أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک ضروری بات کی طرف توجہ دلانے کے لیے اس وقت یہاں آیا ہوں میں. گزشتہ بھی جو ہماری اصلاحی مجلس چلی ہے اس میں بعض احباب فون کے ذریعے سے ویڈیو نکال رہے تھے, تو برائے مہربانی ویڈیو نہ بنائیں, توجہ کے ساتھ یہ اصلاحی مجلس سے استفادہ کریں, اس لیے کہ ہم لوگ استفادہ ہی کی غرض سے یہاں پر جمع ہوئے ہیں. ویڈیو نکالنا کرنا یہ سب, اس سے حضرت والا کا ذہن بھی منتشر ہوگا اور یہ اس دینی مجلسوں کے لیے مناسب بھی نہیں ہے یہاں پر. اس لیے احباب سے خاص طور پر خواہش ہے, پلروں کی آڑ میں ہو یا مجمع میں بیٹھ کر ہو, کہیں سے بھی اپنے فون سے کوئی ویڈیو نہ بنائیں برائے مہربانی. مولانا سرور حامد صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کہاں میں کہاں مد ہے ذات گرامی, نہ سعدی نہ رومی نہ قدسی نہ جامی, پسینے پسینے ہوا جا رہا ہوں, کہاں یہ زباں اور کہاں نام نامی, پسینے پسینے ہوا جا رہا ہوں, کہاں یہ زباں اور کہاں نام نامی.
سلامی سلام اس شہنشاہ ہر دو سرا پر درود اس امام صفِ انبیاء پر سلام اس شہنشاہ ہر دو سرا پر درود اس امام صفِ انبیاء پر پیامی تو بے شک سبھی محترم ہیں مگر اللہ اللہ خصوصی پیامی پیامی تو بے شک سبھی محترم ہیں مگر اللہ اللہ خصوصی پیامی کوئی ایسا ہادی دکھا دے تو جانے کوئی ایسا محسن بتا دے تو جانے کوئی ایسا ہادی دکھا دے تو جانے کوئی ایسا محسن بتا دے تو جانے کبھی دوستوں پر نظر احتسابی کبھی دوستوں پر نظر احتسابی کبھی دشمنوں سے بھی شیریں کلامی کبھی دوستوں پر نظر احتسابی کبھی دشمنوں سے بھی شیریں کلامی اطاعت پہ اصرار بھی ہر قدم پر شفاعت کا اقرار بھی ہر نظر میں اصولاً خطاؤں پہ تنبیہ لیکن اصولاً خطاؤں پہ تنبیہ لیکن مزاجن خطا کار بندوں کے حامی اصولاً خطاؤں پہ تنبیہ لیکن مزاجن خطا کار بندوں کے حامی فقیروں کو کیا کام تبلو علم سے گداؤں کو کیا فکر جاہو حشم سے عباؤں قباؤں کا میں کیا کروں گا عطا ہو گیا مجھ کو تاج غلامی عباؤں قباؤں کا میں کیا کروں گا عطا ہو گیا مجھ کو تاج غلامی انہیں صدق دل سے بلا کے تو دیکھو ندامت کے آنسو بہا کے تو دیکھو لیے جاؤ اقبال نام محمد لیے جاؤ
شفاعت کا ضامن ہے اس میں گرامی، لیے جاؤ اقبال نام محمد، شفاعت کا ضامن ہے اس میں گرامی، پسینے پسینے ہوا جا رہا ہوں، کہاں یہ زباں اور کہاں نام نامی، پیامی تو بے شک سبھی محترم ہے، مگر اللہ اللہ خصوصی پیامی۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر، صدق الله العظيم۔ بہت سے لوگوں کے علم میں یہ بات نہیں ہوتی ہے، اور بہت عرصے تک ہمارے علم میں بھی نہیں تھی کہ جب خطبہ مسنونہ پڑھا جاتا ہے کہیں بھی تو شہادتین کے وقت سامعین کو بھی شہادت دینا چاہیے۔ جب خطیب کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ تو ہم کو بھی اشہد ان لا الہ الا اللہ کہنا چاہیے۔ جب وہ اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ کہے تو ہم کو بھی اس کی گواہی دینی چاہیے۔ یہ بات سابق شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا مفتی سعید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی ہے کہ یہ سنت ہے، اس سنت سے عام طور سے غفلت ہے۔ مؤذن جب جمعے کے خطبے سے پہلے اذان دیتا تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام بھی وَأَنَا أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ فرماتے تھے، میں بھی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے، اور کبھی صرف وَأَنَا فرما دیتے تھے، پورا جملہ تو نہیں مگر وَأَنَا، میں بھی دیتا ہوں گواہی۔ تو فرمایا کہ چاہے یہ زبان سے گواہی دے چاہے دل سے دے، پر دینا چاہیے، جب بھی اس گواہی کا ذکر آئے ہمیں بھی گواہی دینی چاہیے۔
چونکہ ہمارے ہاں جمعے کے خطبے میں عام مصلیوں کو سامعین کو بولنے منع ہے, تو وہ دل میں دے دیں, جیسے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, خطیب کہتا ہے اور درود شریف بھی پڑھتا ہے, لیکن سامعین اس آیت کو سننے کے بعد اس حکم کی تعمیل میں دل میں پڑھ دیں درود شریف, بالکل ہی نظر انداز نہ کریں. ایسے ہی اگر اذان ہو رہی ہو اور اس وقت میں خطیب تو زبان سے بھی شہادت کو دہرا دے, لیکن سامعین وہ کم از کم دل سے تو دہرائیں اس کو کہ ہم بھی گواہی دیتے ہیں اللہ ایک ہے, ہم بھی گواہی دیتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو اس کو ذہن میں رکھیں, اور جہاں کہیں اکثر بیانوں سے پہلے بھی خطبہ پڑھا جاتا ہے خطبہ مسنونہ, تو اس میں بھی شہادتیں آتے ہیں, بعض خطبوں میں نہیں آتے خطیبوں کے, صرف درود شریف آتا ہے, اور بعض خطبوں میں شہادتیں آتے ہیں, خطبہ مسنونہ میں ہے شہادتیں. اس لیے جب بھی خطبہ مسنونہ پڑھا جائے گا تو دونوں شہادتیں آئیں گی, اور ہم کو دونوں شہادتوں کا اعادہ کر کے اس کی تائید کرنا چاہیے کہ میں بھی اس کا قائل ہوں اور میں بھی اس کی گواہی دیتا ہوں, کیونکہ یہ گواہی اللہ کو بہت پسند ہے کہ بندے گواہی دیں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے. اس گواہی کا دینا اللہ تعالیٰ کو پسند ہے, اس لیے ہمیں دینا چاہیے. ذوالحج کا مہینہ شروع ہو چکا, اس کی شب تو شروع ہو چکی, ترمذی شریف میں ایک روایت ہے جس کے تحت یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ذوالحج کے مہینے کی عشر اولا کی راتیں شب قدر کے برابر اہمیت رکھتی ہیں. تو گویا اب ہم ایک عظیم پہلی رات کے اندر ہیں, عظیم راتوں میں سے پہلی رات میں, اور اس وقت میں ہم اچھے کام سے اس مبارک مہینے کا آغاز کرنے جا رہے ہیں, اور اچھا عمل مغرب کی نماز با جماعت ادا کی گئی, اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے کلام کو سننے کا پڑھنے کا شرف حاصل کیا گیا, پھر سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحت اور منقبت بیان کی گئی, آپ کی تعریف کی گئی, آپ کا تعارف کیا گیا, پھر دینی مذاکرے کی اس مجلس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. تو جس طرح احترام اور ادب کے اعمال کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی شانہو کی توفیق سے ہم اس عشرے کو شروع کر رہے ہیں, اللہ تعالی ہمیں پورے عشرے کی اسی طرح قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کسی بھی چیز کی فضیلت سننے سنانے اور اپنے دین کی پہچان بنانے کے لیے نہیں بیان کی جاتی, ہر عمل جس کی فضیلت بیان کی گئی ہے اس فضیلت کو پانے کے واسطے بیان کی جاتی ہے. اب ہم لوگ کہتے سنتے رہتے ہیں تو خصوصاً خطیبوں کو تو بس بیان کرنے ہی کی عادت پڑ جاتی ہے, بولتے رہو دوسروں کو توجہ دلاتے رہو. کہ سننے والا بولنے والے سے زیادہ عمل کرنے والا نکل جاتا ہے, اور اسی وجہ سے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میری باتیں یاد بھی کرو اور پہنچاؤ بھی,
کہ کیونکہ بہت سے علم رکھنے والے، علم دینے والے، وہ علم لینے والوں سے عمل میں کوتاہ ہو جاتی، لینے والا دینے والے سے زیادہ قدردان نکل جاتا ہے۔ تو بھائی پھر روک کے مت رکھو، دیتے رہو، ہو سکتا ہے آپ تو خالی اٹھا اٹھا کے رکھنے والے ہوں، سامنے والا فائدہ اٹھانے والا ہو، اس سے کمانے والا ہو۔ اس تعبیر سے بیان کرنے کا بھی ایک مقصد ہے، وہ مقصد یہ ہے کہ بولنے والوں کو غیرت آئے اور وہ لوگ ایسا کریں کہ بھائی ہمارے سامعین اگر ہم سے زیادہ قدردان ہیں تو ہم کیوں پیچھے رہیں، ہم بھی اس کے قدردان ہوں، تو اس وجہ سے ان کو بھی غیرت آئے اور خیال آئے کہ بھائی کیا ہمارا کام بولتے ہی رہنا ہے لوگوں کو، اور لوگ کہتے رہے کہ بھائی بڑی عمدہ ہو، بہت بہت اچھی دوا ہے یہ، اتنی قیمتی ہے، اس میں یہ فائدے ہیں، اس میں یہ فائدے ہیں، اس میں یہ فائدے ہیں، اور بول بول کے دوا بیچتے رہو، لوگ لے کے کھاتے رہیں، فائدہ پاتے تھے۔ حکیم صاحب خود کچھ نہیں کھاتے، حکیم صاحب نے نہ چکھی دوا نہ کوئی فائدہ اٹھایا، فضائل بتا بتا کے دوسروں کو فائدہ پہنچا دیا سب۔ تو ایسا نہ ہو، اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا بہت سے علم لینے والے علم کے حاملین اور علم کے دینے والوں سے زیادہ قدردان نکل جاتے ہیں اور زیادہ حفاظت کرنے والے نکل جاتے ہیں۔ اس لیے بھائی بات تو اچھی پہنچاتے رہو، اور پھر یہ بھی سوچتے رہو کہ ہمارے سامعین تو کما لیں آخرت اور ہم کیا کما سکتے، ہم تو صرف کمانے کے دوسروں کو صلاح دے رہے ہیں، مشورہ دے رہے ہیں کہ بھائی کما لو، بہت اچھے دن ہیں، بہت اچھی راتیں ہیں، بہت اچھا موقع ہے، بہت اچھا موقع ہے، دیکھو نا قدری مت کرو، دیکھو کما لو۔ تو لوگ کہہ رہے ہیں ارے بھائی اتنا اچھا بات مولانا صاحب بتا رہے تھے کہ اتنے اچھے دن ہیں تو کمانے کا تو کما لو، تو وہ لگ گئے کمانے میں اور ہم رہ گئے بولنے بولنے ہی کے اندر۔ تو اس لیے خطیبوں کے لیے بڑا مسئلہ ہے کہ خطیب یہی فریضہ سمجھ رہا ہے کہ دوسروں کو بتاتا رہے، اتنا ہی فریضہ سمجھ رہا ہے اپنا، اور یہ نہیں سمجھ رہا ہے کہ بھائی دوسروں کو بتانا اس لیے ہے کہ کم از کم دوسرے کو دیکھ کے تو خود عمل کرنے والا بن جائے۔ اس لیے پھیلاؤ دین کو۔ بہت مبارک وقت ہے، بعض روایتوں میں آیا ہے کہ ذی الحج کے عشرے اولا کا روزہ ایک مہینے کے روزوں کے برابر ہے، اور بعض روایتوں میں آیا ہے کہ ایک سال کے روزوں کے برابر، ایک ایک روزہ 360 روزوں کی قدر رکھتا ہے، ویلو ہے تو ایک، لیکن وہ اپنی ویلو میں، اپنی قدر میں 360 روزوں کے برابر ہے سال بھر کے۔ دسویں کو تو رکھ نہیں سکتے، نو تک رکھیں گے، نو تک رکھیں گے تو پھر ہم نو برس روزہ رکھنے کا فائدہ حاصل کریں، نو برس تک روزہ رکھنے کا فائدہ حاصل۔ اب نو برس مسلسل کون روزہ رکھ سکتا، تو اگر ہو سکے تو نو روزے رکھ لو، نہ ہو سکے تو ایک دن کر کے رکھ لو، اتنا بھی نہ ہو سکے تو جب تب رکھ لو، اور وہ بھی نہ ہو سکے تو عرفے کا روزہ تو کوئی بھی نہ چھوڑے، سب لوگ رکھ لیں عرفے کا روزہ، کیونکہ اس کی فضیلت 8 روزوں سے بھی زیادہ ہے، ان 8 روزوں سے بھی زیادہ اس کی فضیلت ہے، اس لیے اس کو رکھ لیں۔ 10, 11, 12, 13 یہ بھی مبارک ایام ہیں، لیکن اس میں روزہ نہیں، دوسرے اعمال کے اعتبار سے مبارک ایام ہیں۔ عشرے اولا میں بندہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، یعنی اعمال صالحہ کرتا ہے۔ اعمال صالحہ سے کیا مراد ہے؟ جو فرائض ہیں وہ ہمیشہ ہیں، سال بھر ہیں،
وہ کسی خاص وقت کے ساتھ، کسی خاص دن کے ساتھ، کسی خاص مہینے کے ساتھ، کسی خاص علاقے کے ساتھ نہیں جوڑ کے ان کی فضیلت مستمر ہے، مستقل ہے، مستقل فضیلت ہے اس کی. وہ پانچ وقت کی جیسے نمازیں ہیں، بھائی اس میں تو کوئی فضیلت کا کیا ہے، پڑھنا ہی پڑھنا ہے پانچ وقت کی نماز روزانہ، چاہے سال کا کچھ بھی ہو، کوئی بھی ایام ہو، سب. تو پھر اب اعمال صالحہ اللہ کو جتنے محبوب اس عشرے میں ہیں کسی اور دن میں نہیں ہے، سال کے کسی اور دن میں اتنا محبوب نہیں جتنا کہ ان اس عشرے میں ہیں. اللہ تعالیٰ کو محبوب تو اس کا کیا مطلب؟ تو اعمال نافلہ، اعمال صالحہ واجبہ، یہ تو کرتے ہی رہنا ہے، اس کے لیے کوئی زمانہ نہیں ہوتا، سیزن نہیں ہوتا. برس کے 12 مہینے، ہر مہینے کے 30 دن، ہر دن کی 5 نمازیں پڑھنی پڑھنی ہیں، اس میں کوئی سمجھوتا نہیں، اس میں کوئی گڑبڑ اور بڑ نہیں. اگر کسی نے غفلت برتی اور اس غفلت کی وجہ سے اس کی نمازیں، فرض نمازیں رہ گئی ہوں بالغ ہونے کے بعد، یا فرض روزے رہ گئے ہوں بلوغ کے بعد، اور اس کا معیار 15 سال ہے مردوں کے لیے، اور حیض کا آ جانا ہے عورتوں کے لیے، تو اب اگر اس کے بعد بھی کسی نے چھوڑ دیا ہے فرض روزہ، فرض نماز، فرض زکوٰۃ اگر اس پہ فرض تھی اور نہیں ادا کی، تو جب بھی اللہ ہدایت و توفیق سے سرفراز کر دے، اللہ کی طرف رجحان ہو جائے، آدمی کو اپنی زندگی کی غفلتوں پر ندامت و شرمندگی ہو جائے، اور دل میں ایک روشنی چمک دمکنے لگے کہ بھائی ہمیں تو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اور ہمیں تو اللہ کے سچے بندے بننا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے اچھے بندے بننا چاہیے. جب یہ دعوت من میں آئے اور من پکارے کہ تو صحیح بندہ نہیں، اللہ کا صحیح بندہ بن جا، تو اسے اللہ کی طرف سے خاص انعام سمجھ کر فوراً اس رستے پہ پڑ جانا چاہیے. تو اب یہ نہیں سمجھنا کہ یہاں سے میں دیندار بن جاؤں گا، یہاں سے دیندار تو بن جاؤ. اسی دینداری میں یہ داخل ہے کہ اس سے پہلے سے لے کے بلوغ تک جو نمازیں باقی ہیں وہ پڑھنی ہیں، جو روزے باقی ہیں وہ رکھنے ہیں، جو زکاتیں باقی ہیں وہ ادا کرنے ہیں، وہ پیچھے تک کا حساب صاف کرنا ہے، تو وہ بھی کریں. ہاں اللہ بہت کریم ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب آج سب کلیئر کر کے آؤ تو توبہ قبول کریں گے، یہ تو نہیں کہہ رہے اللہ پاک. اگر ایسا کہتا تو بھی اس کا حق تھا کہ بھائی آج تم توبہ کرنے جا رہے ہو نا، یہاں سے نیک بننے جا رہے ہو، پچھلا حساب کتاب کلیئر کرو، سب صاف کر کے آؤ، اس کے بعد پھر آؤ، پھر اس کے بعد میں توبہ قبول کروں گا، پھر یہاں سے نیک بنوں. اگر اللہ ایسا کہتا تو حق تھا اللہ، لیکن اللہ پاک کریم ہے، وہ ایسا نہیں کہہ رہا. تھوڑا تھوڑا کر کے، کوشش کر کے، فکر کر کے، ارادہ کر کے کہ اب ہمیں تلافی بھی کرنی ہے اور آئندہ کوتاہی نہیں کرنی ہے، بس مقبول ہو گئے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، محبوب بندے بن گئے اللہ کے، خاص بندوں میں آ گئے، مگر اس ارادے کی وجہ سے کہ میں پچھلا بھی حساب صاف کرنے والا ہوں. اب اگر اس میں اللہ تعالیٰ سے بے وفائی کرے گا تو یہ ٹھیک بات نہیں، اللہ اپنے وعدے پہ قائم ہے، تم بھی اپنے وعدے پہ قائم رہو. ہمارا توبہ کرنا، چاہے توبہ انفرادی کر لیں، اللہ سے کر لیں براہ راست، یا ہمارا توبہ کرنا کسی اللہ کے نیک بندے کے ہاتھ پر جس کو ہم بیعت کہتے ہیں، وہ بھی توبہ ہی ہے. تو چاہے ویسی توبہ کرے، چاہے اپنے آپ اپنے اور اللہ کے بیچ میں کر لے، کسی بھی طرح کی توبہ کرے، تو اس توبہ میں شرط یہ ہے کہ ماضی کی تلافی بھی کرنے کا ارادہ رکھے فرائض کی حد تک، باقی چیزیں اللہ معاف کر دے گا.
لیکن جو فرائض ہیں ان فرائض کو ادا کرنے کا ارادار کے ساتھ توبہ. اب حضرت مصلح الامت شاہ وسیع اللہ صاحب نور اللہ مرقدہ کے ہاں ایک صاحب ریٹائرڈ ہونے کے بعد آئے اور اچھے خیالات پہلے سے رہے ہوں گے, لیکن وہ اب ادھر ادھر مشکلات میں پڑے ہوئے, لیکن ریٹائرڈ ہو گئے تو سوچا بھائی اب تھوڑا کچھ جو باقی ہے یہ کچھ کر لو آخرت کے واسطے, زندگی کے مقصد سے غفلت میں رہے, دنیا داری کرتے رہے, اب تو کم سے کم سنبھلو, یو ٹرن لو. ان کے دل میں بات آئی, ریٹائرمنٹ کے بعد آئے حضرت رحمت اللہ علیہ سے, انہوں نے بیعت کی درخواست کی. ان کی عمر دیکھ کر, ان کی شوق کو دیکھ کر, ان کے طلب کو دیکھ کر بیعت کر لیا. بیعت کیا تو اس کے اندر یہ فرمایا کہ جتنی نمازیں میری رہ گئی ہیں ان نمازوں کو ادا کروں گا. تو جیسے وہ کہتے ہیں ویسے دوہرا دے, تو دوہرا تو دیا. ہم لوگ بھی آج کل دوہرانے کو دوہرا دیتے ہیں پر سوچتے نہیں کہ کیا کہا تھا ہم نے. اب انہوں نے دوہرا دیا, ہو گئی بیعت. اب ایک کونے میں جا کے بیٹھے, سوچے میں یہ بات تو عہد کر لیا نیک بندے کے ہاتھ پر کہ میں ادا کروں گا, اور میں تو بڑا غافل بے نمازی رہا, نمازیں کتنی ہوں گی, کیسے ادا کروں گا, کیا کروں گا. بہت فکر مند, بہت فکر مند بجھے بجھے سے تھے. تو کسی نے ان سے کہا کہ بھائی جو بھی تشویش ہے حضرت سے پوچھ ہی لو, تم خود ہی کائے کو پریشان ہو رہے ہو. تو انہوں نے پوچھا کہ حضرت عہد تو کر لیا مگر ایک دو تھوڑے ہی ہیں کہ جا کے پڑھ لوں, عمر بھر بے نمازی رہا, اب کیا کروں, زندگی جو گزری ہے وہ زیادہ ہے, جو باقی ہے وہ کم ہے. تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی ارادہ کر لو پکا, اور ایک ڈائری لے کر اچھی طرح غور کر کے جب سے تم بالغ ہوئے ہو تب سے ایک اوسط نکالو کہ نمازیں پڑھی کتنی ہوں گی, چھوڑی کتنی ہوں گی, اس کا اوسط نکال لو, اس پرسنٹیج کو لکھ لو, فجر کی اتنی, ظہر کی اتنی, عصر کی اتنی, شاید میں نے نہیں پڑھی. اب اپنا یقین بتائے گا کہ میں نے نہیں پڑھی, اپنے اس یقین کی بنیاد پہ لکھ لو, اور بس تھوڑی تھوڑی کر کے یہ مقدار پوری کر لو. پھر ذہن سے ہر وسوسہ نکال دو, تم اللہ کے ہاں بے نمازی نہیں شمار ہوگے, نمازی ہی شمار ہو جاؤ گے. اور اگر زندگی وفا نہ کری, بہت ہیں کہاں سے ادا ہوں کیسے ہوں, تمہاری کوشش جاری رہی اور وہ جو تم نے فیگر لکھے ہوئے تھے یہ پورے نہیں ہوئے اور اس سے پہلے موت آ گئی, تو بھی اللہ پاک پڑھ لینے والوں میں شمار کر لے گا تمہاری. اگر کوشش جاری رہی, تمہاری فکر جاری رہی, تو پڑھ لینے والوں میں ہی شمار کر دے گا. اس لیے شروع کر دو. تو حضرت نے ایک دن مجلس میں خطوط پڑھ رہے تھے تو ایک پوسٹ کارڈ تھا, اس کو پڑھ کر لوگوں سے فرمایا, حاضرین سے کہہ رہے بھائی کچھ برس پہلے ایک صاحب آئے تھے, بیعت کی تھی, یہ مسئلہ پیش آیا تھا, یہ پریشان تھے, پھر میں نے یہ کہا تھا, یہ آج ان کا خط آیا ہے اور انہوں نے خوشخبری سنائی ہے کہ میری کل باقی نمازیں ادا ہو گئی ہیں اور اب میں صاحب ترتیب ہو گیا ہوں. ماشاء اللہ. تو دیکھیے چاہنے والا تو کر کے بتا دیا, اب سوچنے والا بولتا ہے کہاں سے ہوں گا, کیسا ہوں گا, کیسا ہوں گا, تو سوچنے والا سوچتا ہی رہے گا بھائی. سوچنے والا تو ایک روٹی کمانے کے قابل بھی نہیں ہو سکتا, سوچنے والا سوچتا ہی رہے گا, کرنے والا کر کے بتا دے گا. اس لیے ایک بندے نے سچی توبہ کی اور سچائی پر قائم رہا, ہمت کر لی, اللہ سے مدد مانگی, اللہ نے عمر میں, حیات میں برکت بھی نصیب فرمائی, صحت میں برکت نصیب فرمائی, جتنی جتنی وہ نمٹانا چاہ رہے تھے اللہ مدد کرتا رہا اور وہ نمٹ گئیں, اور زندگی ہی میں یہ خوشخبری بھی ہو گئی کہ صاحب میں ان بندوں میں سے نہیں ہوں جو بے نمازی ہیں, اللہ کا کرم ہے میں نمازی بندہ ہوں. اللہ نے اس کی توفیق دے دی.
اب جب ایک مرتبہ آدمی صاحب ترتیب بن جاتا ہے تو اسے خود ایک اندر سے طاقت آ جاتی ہے کہ صاحب میں اب تک بے نمازی نہیں ہوں اور اب کبھی چھوٹنا نہیں چاہیے، وہ اس کی فکر میں لگ جاتا ہے۔ اور جس کی چھٹی ہوئی ہے نا، کھاتا بہت بڑا پڑا ہوا ہے پیچھے، تو وہ بہت آسانی سے چھوڑتا چلا جاتا ہے۔ ارے ابھی بہت ادا کرنا ہے، یہ بھی ایک صحیح، ابھی بہت باقی ہیں، یہ بھی ایک صحیح۔ جیسے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو قرضے لے کر کے قرضوں کے عادی ہو گئے، پیچھے ہزاروں لاکھوں دینا باقی ہیں، پھر بھی کوئی تکلیف، فوراً قرضہ لے لیا، اس واسطے لیا کہ بھائی ہاں تو دینا ہی ہے نا، اسی میں یہ بھی بڑھ جائے گا، بس ختم۔ ایسے ہی بے نمازی سوچتا رہتا ہے، اور اگر وہ ایک مرتبہ صاحب ترتیب بن جائے تو اس کی ایک امنگ، ایک تمنا، ایک خواہش ہوتی ہے، بھائی اب میرے پیچھے میں کوئی نماز نہیں ہے، اللہ کرے کہ اب نہ چھوٹے آگے۔ تو نماز کے وقت سے پہلے سے فکر شروع ہوتی ہے، کہیں چھوٹ نہ جائے، بھائی پھر گڑبڑ نہ ہو جائے، ابھی اپنا سسٹم صحیح ہو گیا ہے، یہ کہیں پھر خراب نہ ہو جائے۔ تو یہ صاحب ترتیب بن جانا، یہ نماز پر قائم رہنے کے لیے بھی بہت مددگار ہے کہ وہ اس پر قائم رہے۔ اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ بعض لوگ بظاہر ایسے کوئی زیادہ دینی شکل و شباہت میں نہیں ہوتے، لیکن وہ نماز کے وقت سے پہلے سے بے چین رہتے ہیں، اور جہاں موقع ملا مسجد فوراً تلاش کر لی، مسجد پہ چلے گئے، فوراً نماز پڑھ لی، چاہے جماعت ملے نہ ملے، بہرحال وہ نماز کے ادا تو کرتے ہی، گئے وضو بنایا، نماز پڑھ لی، پھر کام پہ اپنے چلے گئے۔ یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے جب سے عقل آئی ہے نماز چھوڑی ہوئی نہیں ہے، چونکہ انہوں نے چھوڑی ہوئی نہیں ہے تو ان کو اب چھوڑنا بہت مشکل ہے۔ تو ایک مرتبہ سالکین کو صاحب ترتیب بننے کی فکر کر لینی چاہیے کہ صاحب ماضی کی کوئی نماز میرے ذمہ باقی نہ رہے، میں ایک مرتبہ صاحب ترتیب بن جاؤں۔ صاحب ترتیب اس کو کہتے ہیں جس کے پیچھے کی کوئی نماز ہے باقی نہیں ہے، قضا نہیں ہے، اور اگر تھی تو ادا ہو گئی ہے، تب بھی وہ صاحب ترتیب ہو جائے گا۔ اور اس کا مسئلہ یہ ہے کہ صاحب ترتیب اگر ایک نماز اس کی کسی وجہ سے چھوٹ گئی تو وہ اگلی نماز نہیں پڑھ سکتا اس کو ادا کرے بغیر، اس کو پڑھ کے ہی اگلی نماز پڑھ سکتا ہے۔ اب اگر مثال کے طور پہ ایک صاحب ترتیب کی فجر چھوٹ گئی تو وہ ظہر نہیں پڑھ سکتا جب تک کہ فجر نہ پڑھے، فجر پڑھ کے ہی ظہر پڑھنی پڑے گی اس کو، ظہر بھی چھوٹ گئی تو فجر ظہر پڑھ کے ہی اثر پڑھنی پڑے گی۔ اس طرح اس کو شرعی طور پر بھی یہ طاقت مل جاتی ہے کہ اس کی نماز چھوٹنے نہیں پاتی، چھوٹی ہے تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، پڑھ کے ہی اثر، اب جو نماز کا ٹائم آیا ہے اسے ادا، یہ ادا بغیر قضا کے نہیں کر سکتا، ورنہ یہ بھی قضا ہو جائے گی، پھر یہ بھی قضا ہو جائے گی، پانچ تک پیچھے ہو جائیں گے، تو پھر وہ گیا، اس کا سسٹم فیل ہو گیا، ختم ہو گیا، پیسہ ختم ہو جائے گا اس کا، سمجھے۔ تو اس لیے اتنا بڑا سپورٹ کیا ہے شریعت نے کہ بھائی اب تمہاری باقی رہنے کی صورت ہی نہیں ہے۔ ایک کبھی کبھی انسان کو ہو سکتا ہے زندگی میں ایسی کوئی بات پیش آ جائے، بھول چوک، نیند وغیرہ، کوئی پریشانی، یا کہیں پھنس گیا، کہیں رش میں نکل لے، کچھ ہو سکتا ہے، تو ایک آدھ کبھی اس کی چھٹے گی، پر چونکہ اگلی نہیں پڑھ سکتا اس لیے اس کو پڑھ کے ہی وہ پڑھے گا، تو لا محالہ کبھی بھی اب نماز چھوڑنے والا وہ نہیں ہو سکتا۔ اس وجہ سے سب کوشش کریں، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے جو صاحب ترتیب ہیں اللہ کا شکر ادا کریں اور اسے موت تک باقی رکھیں۔ اور جو لوگوں کو کسی وجہ سے چلو نادانی اور نفسانی حرکات نے چھڑوا دی نمازیں، تو اب چاہے وہ کتنا بڑا ذخیرہ ہو، ہمت کر لو کہ ادا ہو جائے۔ خصوصاً بہت بڑی تعداد نوجوانوں کی، موت و حیات کا ہمیں علم تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی بوڑھے کے مقابلے میں جوان کو توقع کی جا سکتی ہے کہ کچھ جیے گا،
زندگی ملے گی کسی درجے میں اس کے مقابلے میں. تو بھائی 30 برس زندگی ہو گئی, 30 برس میں جو نمازوں سے غفلت کی تو 15 سال تو ویسے ہی نکل گئے جب بالغ ہونے میں. اب 15 سال کا حساب ڈال لو, 5 سال کے نکل گئے. اچھی طرح سوچنے پر 10 برس نکل گئے کہ بھائی 5 پڑھا ہوں گا اور 10 نہیں پڑھا ہوں گا, 10 برس بھی نکل گئے. تو 30, 35, 40 سال والے کی عمر میں 10 سال کی توقع تو ہے کہ مل جائیں گے, اور روزانہ 5 نمازیں ادا کر لے تو بھی انشاءاللہ تعالی ادا ہو جائیں گی اس کی نمازیں. پھر یہ ہے کہ بھائی نفلیں نہ پڑھے ایسا شخص, اپنی قضائے عمری پڑھے کہ صاحب اب یہاں سے آپ بیعت ہو گئے اور اس میں آپ کو معمولات میں بتایا گیا کہ اوابین پڑھو اور یہ پڑھو اور وہ پڑھو, چاشت پڑھو, اشراق پڑھو, تہجد پڑھو, تو کچھ نہ پڑھے, نہ تہجد پڑھے, نہ اشراق پڑھے, نہ اوابین پڑھے, سب جگہ قضائے عمری پڑھے, سب جگہ نماز پڑھے سوائے سنن موقدہ کے کہ سنن موقدہ پڑھے. بلکہ اگر وہ بوڑھا ہو گیا ہے اور زندگی بہت کم محسوس ہو رہی ہے تو ایسا بندہ تو سنن موقدہ کی جگہ پر بھی قضائے عمری پڑھ لے, کیونکہ اس کے پاس ٹائم نہیں ہے, اس کے پاس بہت کم ٹائم رہ گیا ہے, اس لیے وہ اس کی جگہ پہ بھی قضائے عمری پڑھ لے. باقی جن کی عمر اتنی مایوس کن نہیں ہو گئی ہے وہ سنن موقدہ ادا کر لیں, نوافل کی جگہوں پر یہی پڑھیں. بیٹھ کے آپ ذکر کر رہے ہیں, تسبیح لے بیٹھے ہوئے ہیں عشاء کی نماز کے بعد, گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ ذکر کر رہے ہیں. بعض لوگ پوچھ رہے ہیں کہ حضرت وہ اتنا ذکر تو آسانی سے ہو جا رہا اور بڑھانا چاہ رہا ہوں تو بڑھاؤ, لیکن ہمیں یہ نہیں معلوم ہے, ہم تو کہہ رہے بڑھا لو, دگنی کر دو تعداد, تو جو کام اب 20 منٹ کا ہم نے بتایا تھا وہ 40 منٹ کا ہو گیا, 1 گھنٹے کا ہو گیا. پوچھ کے کر رہے ہیں, اجازت بھی دے دی شیخ نے کہ بھائی کر لو, ٹھیک ہے وقت بھی ہے اور شوق بھی ہے تو کرو, نعمت ہی تو ہے. لیکن بھائی ہمیں کیا پتہ ہے کہ اس بندے کی نمازیں باقی ہیں. اگر ہمیں معلوم ہو کہ اس کی نمازیں باقی ہیں تو ہم اس سے کہیں گے بھائی اپنی نمازیں ادا کرو, وہ ذکر چھوڑو, اپنی نمازیں ادا کرو, نماز میں بھی تو بہت سا ذکر ہو جاتا ہے, وہ کافی ہو جائے گا, لیکن اپنی نماز پہلے ادا کرو. تو مسائل کی طرف دھیان نہیں, فضائل میں ہم پڑے ہوئے ہیں کہ سب فضائل فضائل میں لگے ہوئے ہیں, اور مسائل کی طرف ہمیں دھیان نہیں. تو اشراق کی یہ فضیلت ہے, تہجد کی یہ فضیلت ہے, اوابین کی یہ فضیلت ہے, تو ان فضیلتوں کو حاصل بھی کر رہے ہیں. ثواب کی چیز ثواب ہی کی ہے, نیک کام نیک ہی ہے, اگر ضابطے کے مطابق کیا جائے تو قبول ہوگا, ثواب ملے گا, اجر ملے گا, لیکن بھائی فرض باقی ہے تو کیسے. تو یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے کوئی صاحب ایک آدمی کسی آدمی کو قرض دینا باقی ہے, تو قرضہ تو نہیں دے رہا ہے, ہدیہ دے رہا ہے ان کو لے جا کر کے. تو ارے بھائی ہدیہ کیوں دے رہا ہے, یہ بھی تو قرضے میں ادا کر دینا, بقایا بقایا ہی رہ جائے گا, اسے تو بینک سے لون لانے والوں کا حال ہو جائے گا. کہ صاحب آپ کی اصل جو کا تو ہے اور ادا ہوتے جا رہا ہوتے جا رہا ہوتے جا رہا اور اصل جو کا تو باقی ہے, دینے کا دینا ہے. امریکہ میں ایک صاحب کے بارے میں ان کے بچوں نے بتایا کہ 40 برس پہلے انہوں نے مکان وکان کار گاڑی جو ساری چیزیں وہاں مل جاتی ہیں لون میں سب اٹھا لی, نوکری اچھی تھی تو دے دی لوگوں نے, آگے بڑھ بڑھ کے پوچھ پوچھ کے دے دی, ترغیب دے دے کر لیتے گئے کہ چلو آرام کی چیزیں ملتی جا رہی لیتے جاؤ, پر اس نوکری سے وہ کھاتے رہے اور سود ادا کر دے رہے. تو بچوں نے بتایا کہ ابا 40 برس کے بعد مرے, اور 40 برس کے بعد بھی چونکہ قرضہ جو کا تو باقی تھا تو ان لوگوں نے آ کے ان کی سارے گھر کی چیزوں جائیدادوں کو قرق کر لیا. ہمیں کچھ بھی نہیں ملا وراثت میں, میراث میں, ہم سمجھے تھے ابا کا گھر ہے, ابا کی گاڑی ہے, ابا کا یہ, ابا کا, کچھ بھی نہیں ملا ہمیں,
کیونکہ وہ سب جو ہے بینک میں چلا گیا. تو بھائی ہم لوگ ایسی غلطیاں نہ کریں, مسائل کو ملحوظ رکھیں. مسئلہ جب ہے کہ چھوٹے ہوئے روزے رکھنے ہیں, چھوٹی ہوئی زکوٰۃ دینی ہے, چھوٹی ہوئی نمازیں پڑھنی ہیں, جب یہ مسئلہ ہے, اب فضائل کو چھوڑو, پہلے اپنی ذمہ داریاں ادا کر لو. انشاءاللہ جب اس سے فارغ ہو جائیں گے, اللہ زندگی میں مہلت موقع دے گا, تو ماشاءاللہ سے عادت بھی پڑی ہوئی ہے, اب فرض تو پڑھنا ہے ہی نہیں, نفلیں شروع ہو جائیں گی, تو اللہ کے ہاں نفل پڑھنے والا بندہ بھی ہو جائے گا وہ. اور جب وہ اللہ تعالیٰ سے یہ کہتا رہے گا کہ بار الہ اپنی شامت اعمال سے, اپنی بے توفیقی بدعملی سے میں بہت دیر سے سنبھلا, تو اب کیا کروں, یہ پرانا ادا کرنے میں ہی ٹائم نکل جا رہا ہے, میں آپ کے لیے نفلیں نہیں پڑھ پا رہا ہوں, میں آپ کے لیے زائد بندگی دکھا نہیں پا رہا ہوں, تو مجھے معاف کر دیجئے اور مجھے ان لوگوں میں شامل کر دیجئے جو آپ کی نفل عبادتیں بھی کر رہے ہیں, انہیں میں مجھے شامل کر دیجئے. یہ دعا اللہ پاک سے کر لے. اللہ بھی جانتے ہیں کہ بندے کو شاید اسی وقت بھی عقل آ جاتی تو اس وقت سے یہ بقایا رکھتا ہی نہیں, اب دیر سے عقل آئی ہے, دیر سے سمجھ آئی ہے, تو چلو ٹھیک ہے معاف کرو. دیکھو اللہ بہت کریم ہے, مگر ادھر سے بھی کچھ بندگی ظاہر ہونی چاہیے, ادھر سے بھی کچھ اپنا بندگی کا مظاہرہ ہونا چاہیے, پھر وہ کریم ہی کریم ہے. اور غافلوں کے واسطے کیا ہے, مثل مشہور ہے کہ قانون غافلوں کی مدد نہیں کرتا, تو غافلوں کی مدد قانون تھوڑی کرتا ہے. اس وجہ سے سچی توبہ یہی ہے کہ ہم جو ہمارے بقائے ہیں وہ ادا کریں. اور جیسے اب یہ موسم ہے کہ سب روزے کی بڑی فضیلت ہے, تو چلو اس وقت میں روزہ رکھو, مگر جو روزے رہ گئے ہیں انہی کی نیت کر کے رکھ لو. زندگی باقی رہے گی تو نفل والا بھی رکھ لیں گے, لیکن ابھی زندگی میں پہلے قرضہ ادا ہونا ہے تو قرضے کو پہلے نمٹاؤ, قرضے کو ادا کرو. انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ چونکہ یہ بندہ یہ ثواب بھی حاصل کرنا چاہ رہا تھا, تو وہ اس سے بھی محروم نہیں کرے گا اور فرض بھی ادا ہو جائے گا. اسی طریقے سے زکوٰۃ ہے, اور اسی طریقے سے تو میں نے بتایا کہ ایک آدمی کو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی اس کی توفیق ہو گئی, لیکن آپ ریٹائرمنٹ کا انتظار مت کرو کہ ہم بھی وہ صاحب کی طرح کر لیں گے. اب پتہ نہیں ان کو صحت ساتھ دی, حالات ساتھ دیے, اب آما کو ساتھ دیں گے کہ نہیں دیں گے, کیا پتہ ہے. اس لیے بھائی کوئی بھی آدمی مستقبل پر ڈپینڈ نہ رہے کہ آگے ایسا کریں گے, آگے کو کس نے دیکھا ہے, آج تک دنیا نے کل کو دیکھا ہی نہیں, کل کا دنیا میں وجود ہے ہی نہیں, کل گزشتہ تو ہوگا لیکن کل آئندہ کا کوئی وجود نہیں ہے, ابھی پیدا ہی نہیں ہوا کل, اور جب آ جائے گا تو آج بن جائے گا, کل کہاں رہے گا. تو اس وجہ سے کل والا کل وال کا چکر مت رکھو, یہ نہیں, ہمیں بس اس کی فکر کرنی چاہیے کہ ہم اس کل کے لیے جو یقینی ہے تیاری کریں. وہ جو قرآن مجید میں ما قدمت لغد ہے, کل کے لیے کیا آگے بھیجا, وہ کل کے لیے, وہ کل قیامت کا نام ہے, وہ غد جو ہے وہ اس دنیا کا غد نہیں ہے, وہ قیامت والا غد ہے. کل, آج پوری زندگی اور کل خدا کے سامنے کھڑے ہونے کا دن, وہ کل ہے, یہ پوری زندگی آج ہے. اس لیے آج کو آج ہی مانیے, آج ہی مان کر اس کے لیے کام کرو, کل پہ کچھ مت ڈالو. حضرت حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کبھی اپنا کام کل کے لیے اٹھا کے مت رکھو, البتہ کل کا کچھ نمٹا سکتے ہو پیشگی تو نمٹا لو,
لیکن کل کے لیے آج میں سے اٹھا کے مت رکھو، اس لیے کہ کل کے آنے کی خبر نہیں ہے، اور اگر آ بھی جائے تو کل کے اپنے کام پورے برابر ہیں، اس میں یہ ایکسٹرا ٹھونس دو گے تو کہاں سے جا کے اس کو کر سکو گے، یہ وہی ہونا مشکل ہے، تو یہ اور لے جا کے ملا دو گے اس میں، تو اس لیے آج کے کام پورے کر کے ہو سکے تو کل کے تھوڑے نمٹا لو تاکہ کل تھوڑا سا راحت مل جائے، اس لیے تو عقل مندی تو یہ ہے۔ مگر ہم لوگ دنیا کے معاملات میں بہت سمجھدار ہیں اور دین کے معاملات میں نہایت بے وقوف بنتے ہیں، ہے نہیں، ہیں بہت سمجھدار، وہی سمجھ وہاں کام کر رہی ہے، کیوں نہیں کر سکتی، تو سمجھدار تو ہیں ہی، لیکن اپنی سمجھ کی ایک جگہ عقل مند بن رہے، جب نفس کے تقاضے آ رہے ہیں اور جب رب کا تقاضا آ رہا ہے تو بیوقوف نادان بن جا رہے ہیں، تو ہم خود بن رہے ہیں، یہ زبردستی کا ہے بیوقوفی پن ہمارا، یہ زبردستی کا ہے، ہے نہیں ہم بیوقوف، ہم بہت ہوشیار ہیں، بیوقوف ہوتے تو دنیا میں بھی بیوقوف ہوتے، دنیا میں بھی بیوقوف ہوتے اگر ہوتے تو، لیکن نہیں، وہاں نہیں ہے نا، جب وہاں نہیں ہے تو عقل مند ہے، اگر عقل مند ایک دفعہ ثابت ہے تو ہر جگہ ثابت ہے کہ عقل مند ہے، تو اب یہاں نہیں عقل مندی دکھا رہا، تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ جان بوجھ کے بیوقوف بن رہا ہے، یہاں پر جان بوجھ کے نادان بن رہا ہے، یہاں پر نادان ہے ہی نہیں، بلکہ یہ بھی اس کی ہوشیاری ہی ہے کہ یہاں آگ بھولا بن گیا بالکل میری، مگر ایسی ہوشیاریاں اللہ کے پاس نہیں چلتی، تو وہ ہوش یار، اردو کے بہت سے لفظ فارسی کے ہیں، اور وہ جہاں جہاں ہم کو فارسی کا لفظ نہیں آتا وہاں وہاں پر ہم انگلش کا بولتے ہیں آج کل، نہیں نہیں، مگر اس کی وجہ سے اردو سمجھ نہیں پاتے، اس واسطے کہ ہم کو بولنے نہیں آتا، وہاں وہاں کیا بولنا چاہیے ہم کو بولنا نہیں آتا تو سمجھ نہیں پاتے، تو تھوڑا تھوڑا ہمارے کو لغت حل کر کے بھی بتا دینا پڑتا ہے۔ ہوشیاری جو ہے یہ فارسی کا لفظ ہے، یعنی اور دو الگ الگ لفظوں سے بنا ہوا ہے، ایک لفظ ہے ہوش جس کو اردو میں سمجھ کہتے ہیں، عربی میں فہم کہتے ہیں، عقل کہتے ہیں، اس کو فارسی میں ہوش کہتے ہیں، اور ایک لفظ ہے یار، یار کے معنی ہیں دوست، محبوب، چہیتا، یعنی اب ہوش یار یہ دونوں کو ملائے تو ہو، اس کا مطلب ہوا ہمیشہ سمجھ سے کام لینے والا، یعنی ہمیشہ سمجھ سے کام لینے والا، ہوش کو ساتھ رکھنے والا، ہوش کو دوست رکھنے والا، وہ آدمی ہوشیار ہے۔ اب وہ ہوشیار جا کے ہوشیار ہو گیا، تو جو ہوشیار ہے وہ انتہائی مکار کا نام بن گیا، کہ انتہائی مکار کو اب ہوشیار بولتے، یعنی تو بھائی ہوشیاری سے کام لو، ہمیشہ سمجھ ساتھ رہے ہمارے، سمجھ ہم کو سیدھا رستہ دکھاتی ہے، اللہ نے سمجھ دی اس لیے کہ ہم جانوروں کی طرح نہ رہیں بلکہ ان سے ہٹ کر اشرف المخلوقات کے ثبوت دی، اس واسطے کہ ہم عقل مند ہیں، سمجھدار ہیں، یعنی سمجھدار ہیں، سمجھدار بھی دو لفظ ہیں، ایک سمجھ ہے ایک دار ہے، دار کے معنی رکھنے والا، دار اور سمجھ کو جوڑتے ہیں، دار وہ امر ہے فارسی میں، جب اس کے ساتھ ایک اسم جوڑا جاتا ہے تو وہ اسم فاعل بنتا ہے، تو سمجھدار اب ہو گیا عقل والا، عقل والا، عقل رکھنے والا ہو گیا، تو سمجھداری، ہوشیاری، عقل مندی، یہ سب چیزیں اللہ نے ہمیں انسان بنانے کے لیے دی، ہم ان چیزوں، ان صفتوں کے ذریعے سے انسان بنے، اور اللہ تبارک و تعالی شانہ کی نعمتوں کے قدر داں بنے،
صحت اس کی نعمت ہے، جوانی اس کی نعمت ہے، بینائی اس کی نعمت ہے، سنوائی اس کی نعمت ہے، گویائی اس کی نعمت ہے. اب بینائی سنوائی گویائی سمجھتے ہیں ہم لوگ، انگلش میڈیم نہیں سمجھتا، یہ مسئلہ ہو جاتا ہے. ہمارے دیکھنے کی طاقت اس کو بینائی کہتے ہیں، ہمارے سننے کی طاقت اس کو سنوائی کہتے ہیں، اور ہمارے بولنے کی طاقت اسے گویائی کہتے ہیں. تو اللہ نے آنکھوں میں جو بینائی رکھی ہے، یہ نعمت ہے، کتنی بڑی نعمت ہے. کتنے لوگ ہیں جن کے حلقے میں ڈلہ ہے مگر اس میں بینائی نہیں ہے، دکھتا وکھتا کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ اکثر اندھوں کو دیکھو تو بڑے خوبصورت ہوتے ہیں، لیکن جب دیکھتے ہی نہیں تو اس آنکھ کا کیا فائدہ ہے، چاہے کتنی خوبصورت کیوں نہ ہو، اس آنکھ کا کیا فائدہ ہے. ایک ٹیڑھی میڑھی آنکھ ہو مگر دیکھتی ہو تو وہ تو کام کی ہے، ایک حسین آنکھ ہو دیکھتی نہیں تو کس کام کی ہے. تب بینائی کا آنکھ میں موجود ہونا کتنی بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی ہے. کان ہے، ان کا کام سننا ہے، اگر سننا بند ہو جائے خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، یا اونچا سننے لگے. اونچا سننا بولتے ہیں، اونچا سننا مطلب کم سننا، سنتا تو ہے مگر زور سے بولنے سے سنتا ہے، وہ آدمی بھی درد سر ہو جاتا ہے سماج کے واسطے، گھر والوں کے واسطے، بولو تو سنتا ہی نہیں جی، اور پھر چیخ پکار کے بولنا پڑتا ہے، اس سے راز کی بات نہیں بول سکتے کہ نہیں، اس سے کچھ بول نہیں سکتے. گھر میں مہمان آ گئے، اس نے بیوی سے کہا کہ بھائی گھر میں مہمان آ گئے، ذرا چائے وائے بناؤ. اب بیوی چپکے سے بول رہی ہے کہ دودھ نہیں ہے، ان کو سنی نہیں آتا، تو اب ان کو دودھ نہیں ہے تو اب کیا کرے بھائی. اب زور سے چلا کے بولے گی، مہمان بھی سن لیں گے کہ بھائی گھر میں دودھ نہیں، وہ لوگ بولیں گے کہ بھائی رہنے دیجیے، کوئی بات نہیں، چلتے ہیں ہم لوگ، تقاضا نہیں ہے. تو بولو کہاں کہاں مشکل پیش آتی ہے، کہاں کہاں تکلیف ہوتی ہے کہ انسان کی سنوائی کم ہو تو، اور سرے سے ہی نہ ہو تو کتنی تکلیف ہو جائے گی آدمی کو. اسی طریقے سے گویائی ہے کہ بولنے کی طاقت ہے، آدمی اپنے من کی بات کیسے بول سکتا ہے. وہ ہمارے پرائم منسٹر والی من کی بات نہیں، اپنے اپنے منوں کی بات، اپنے اپنے من کی بات کیسے بولے گا، اس لیے کہ بات من میں آتی ہے، زبان نہیں تو بول نہیں سکتا، اشاروں سے بولے گا، ایک بولے تو ایک سمجھنے والے لوگ ہیں، اس کو غصہ آتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، ٹینشن میں آ جاتا ہے، ہمیشہ ڈپریشن میں رہتا ہے. بہت قریب رہنے والے سمجھنے لگتے ہیں اس کے اشارے، لیکن بہت سارے نہیں سمجھ پاتے اس کے اشارے کنارے، تو کتنا پریشان ہو جاتا ہے. ماں باپ پرورش کرنے کو کتنے پریشان ہو جاتے ہیں. یہ سب نعمتیں اللہ کی ہمیں نعمتیں. اب میں آپ کو تو بھائی ایک بولوں گا، دو بولوں گا، تین بولوں گا، خدا تعالیٰ کی بارش کے قطروں کی طرح ہم پر نعمتیں ہیں، کتنے گنائیں بھائی، کتنے گنائیں، خود ہی کبھی کبھی سوچا کرو، دیکھو یہ بھی اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، وہ یہ بھی اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، وہ یہ بھی کتنی بڑی نعمت ہے. جو لوگ نعمتوں سے محروم ہیں ان پہ نظر پڑتے ہی حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں میں، کتابوں میں آیا ہے کہ آپ کسی مصیبت زدہ کو دیکھتے تو الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. اللہ کا شکر ہے جس محسن ذات نے مجھے محفوظ رکھا ہے اس بیماری سے جس میں تجھے مبتلا کیا ہے. اس کو سنا کے نہیں بولتے تھے، لیکن اس چونکہ وہ سامنے نظر آ رہا ہے اس لیے دل میں کہتے تھے، تجھے مبتلا کیا ہے، اللہ کا شکر ہے کہ مجھے بچایا ہوا ہے، مجھے اس سے عافیت اس نے دی ہوئی ہے، اور اللہ نے مجھے اپنی مخلوقات میں بہت مخلوقات پر برتری اور بڑھوتری عطا فرمائی ہوئی ہے. وَفَضَّلَنِي عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقَ تَفْضِيلًا، اپنی ہی پیدا کی ہوئی بہت ساری مخلوق سے بہتر مجھے اللہ نے بنایا ہے، اور ان پر مجھے اللہ نے فضیلت عطا فرمائی ہے. یہ جو حضور علیہ السلام کی سنت ہے نا، یہی مومنانہ فطرت ہے.
ہر مومن کا یہ مزاج ہونا چاہیے کہ وہ سامنے والے کو مصیبت میں دیکھتے ہی اس مصیبت سے جو عافیت ہمیں نصیب ہے اس پر خدا تعالیٰ کا شکر بجا لائے۔ کتنے لوگ کرتے ہیں یہ کام، دیکھتے ہیں انجان ہو جاتے ہیں، دیکھتے ہیں انجان ہو جاتے ہیں، بعض وقت اس پر رحم بھی کھا جاتے ہیں، ارے ارے بیچارہ اتنی بڑی مصیبت میں، ارے بیچارہ اتنی تکلیف میں، رحم بھی کھا جاتے ہیں، ترس بھی آ جاتا ہے۔ یہ انسانی فطرت ہے۔ ایمانی فطرت کیا ہے؟ ایمانی فطرت یہ ہے کہ اس پر رحم بھی کرو کیونکہ آپ ایک انسان بھی ہو، ترس بھی کھاؤ کیونکہ آپ ایک انسان بھی ہو، لیکن فوراً اللہ کا شکر ادا کرو کہ ہمیں محفوظ رکھا ہے کیونکہ آپ مومن بھی ہو۔ صرف انسان تھوڑے ہی ہیں، ہم مومن بھی ہیں۔ تو ایک انسانی فطرت ہے کہ مصیبت زدہ کو دیکھ کر رحم آ جائے، ترس آ جائے، نہ آ جائے تو جانور ہے، درندہ ہے، حیوان ہے، آ جائے تو انسان ہے۔ اور اگر رحم آنے کے ساتھ ساتھ اپنے محفوظ ہونے کا احساس بھی ہو اور مولا کا شکر ادا کر لے تو پھر یہ مومن ہے۔ تو ہم مومنین ہیں تو مومنانہ فطرت بھی ہو، انسانی فطرت بھی ہو، ایمانی فطرت بھی ہماری ہو۔ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شکر ادا کر کے ہمیں تربیت کر گئے۔ بھائی نعمتوں کا استحضار رکھو۔ آج جو بہت ہماری زبانیں شکایت سے بھری ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ کی اور ناشکری ہماری زبانوں سے ہو رہی ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ نعمتوں کا استحضار نہیں۔ جو ملا ہوا ہے اس کو کب دیکھا ہم نے؟ جو ملا ہوا ہے ایسا سمجھتے ہیں کہ صاحب وہ تو ہمارا ذاتی حق ہے، ہمارے پاس ملا ہوا ہے تو کس کا شکر ادا کریں، ایسا ہم نے بنا لیا ہے ماحول۔ ارے جو ملا ہوا ہے وہ بھی تو تمہارا حق نہیں ہے، کسی کی عطا ہے، کسی کا احسان ہے، اور اس محسن کو یاد کیوں نہیں کرتے اور اس محسن کا شکر کیوں نہیں ادا کرتے؟ بالخصوص جب کہ وہ محسن کہہ رہا ہے کہ شکر کرو گے تو اور دوں گا، تب تو اور زیادہ ادا کرنا چاہیے۔ اگر ہم اپنی شرافت کے تقاضے سے نہ ادا کریں تو اپنی غرض سے تو کرو شکر ادا کہ چلو ہمارا ہی کام بنے گا، کس طرح شکر ادا کریں؟ مگر نعمتوں پر نظر ہوگی تو شکریہ ادا ہوگا، اور نعمتیں سمجھ میں نہیں آ رہی تو تقابل کرو، جو محروم ہے ان کو دیکھو۔ جیسے ہی کسی محروم پر، کسی عیب دار پر، کسی مصیبت زدہ پر، کسی بیمار پر، کسی تکلیف والے پر ہماری نظر پڑے تو یہ نظر ہم کو ہمارے نعمت کی طرف متوجہ کر دے، فوراً وہ نظر پلٹ کے ادھر آ جائے۔ اندھا دکھا، الحمدللہ میں تو اندھا نہیں ہوں، اللہ تیرا کرم ہے۔ بہرا دکھا، الحمدللہ میں بہرا نہیں ہوں، اے اللہ تیرا کتنا کرم ہے میرے اوپر۔ گونگا نظر آیا، الحمدللہ میں گویا ہوں، اللہ تیرا کتنا کرم ہے میرے اوپر۔ بھیک مانگنے والا دکھا، الحمدللہ میں عزت سے روٹی کھا رہا ہوں، اللہ تیرا کتنا کرم ہے میرے اوپر کہ سڑکوں پہ ذلیل نہیں کیا مجھے۔ ہمیں نظر آیا بیمار، لولا، لنگڑا، مریض، یہاں تک کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بھائی میرا معمول تو اس حدیث کو سننے کے بعد سے یہ ہے کہ میں بیماروں کو، مصیبت زدوں کو، تکلیف میں پڑے ہوئوں کو دیکھ کر تو یہ دعا پڑھتا ہی ہوں، کوئی گناہگار مجھے نظر آتا ہے تب بھی فوراً الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا، یہ پڑھ لیتا ہوں یہ سوچ کر کے ہر مصیبت سے بڑی مصیبت تو گناہ میں ابتلا ہے، اس لیے میں اس وقت بھی یہ دعا پڑھ لیتا ہوں۔ یعنی اب اگر کوئی اس کا معمول بنا لے تو وہ گناہگار کو حقیر سمجھنے کا وقت ہی نہیں آئے گا، ادھر اپنی طرف متوجہ ہو جائے گا آدمی اور کہے گا کہ بھائی اللہ کا کتنا شکر ہے، اگر وہ اس کی حفاظت نہ ہوتی تو میں بھی اس معصیت اور اس ذلت میں مبتلا ہوتا، کتنا اللہ کا کرم ہے کہ اس نے مجھے بچایا ہوا ہے، میں بچا ہوا ہوں،
یہ تو سراسر جھوٹ ہے, اللہ نے مجھے بچایا ہوا ہے, یہ حق ہے اور یہ سچ ہے. بس فوراً الحمدللہ الحمدللہ آدمی کی زبان سے نکلے. اس لیے عزیزو, اور دین کی راہ میں ترقی کرنا چاہنے والو, یہ اپنا مزاج بناؤ. ایمان والی صفت, ایمانی صفات کہاں سے لائیں؟ کسی کو سوال ہو سکتا ہے کہ بھائی انسانی صفات تو خیر فطرت ہی میں ہیں, اب ایمانی صفات ہم کہاں سے لے آئیں؟ ہم ایمان لے آئے ہیں تو ایمان کے ساتھ ہی پیدا ہو جائیں گے ایمانی صفات. تو ہوتے بھی ہیں کچھ, لیکن بہت سی سیکھنی بھی پڑتی ہیں. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہر زندگی کی حرکت و سکون کو ٹالی کرو سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حرکات و سکنات سے. اگر ہماری بھی ویسی ہے, اللہ کا شکر ہے مومنانہ صفت ہمارے اندر ہے, یہ ایمانی فطرت نہیں ہے تو موافق بناؤ, بالکل اگینسٹ ہے تو پوری پلٹا کے لاؤ, اس کے مطابق بناؤ. تھوڑی پھری ہوئی ہے تو تھوڑا ادھر کر دو, رخ اس کا سنت پہ لے آؤ. ہماری ہر حرکت حرکت رسول کے سانچے میں ڈھل جائے, ہمارا ہر سکون سکون رسول کے سانچے میں ڈھل جائے, ہماری ہر قول قول رسول کے سانچے میں ڈھل جائے, ہمارا ہر فعل فعل رسول کے سانچے میں ڈھل جائے صلی اللہ علیہ وسلم تسلیماً کثیرا. او بہت پیارے ہیں. کوشش کرو, کوشش کر کے کامیابی ملنا یقینی ہے, کامیابی ملنا یقینی ہے. ظاہری طور پر تو آپ اچھی طرح کان کھول کے سن لو, ظاہری طور پر تو 100% ان کی سنت کے مطابق آپ ہو جا سکتے ہو, 100% 100% ان کے مطابق آپ ظاہری طور پر تو ہو جا سکتے ہو. اس عمل کی جو باطنی اور اندرونی اور معنوی کیفیت ہے, وہ نبی ہے, ہم امتی ہے, زمین آسمان کا فرق ہوگا, ہم اس کو نہیں مقابلہ کر سکتے. اس کا ہمیں حکم بھی نہیں دیا گیا ہے کیونکہ پاسبل نہیں, امکانات میں نہیں, اس لیے ہمیں اس کا حکم بھی نہیں دیا گیا. بھائی وہ کیفیت کے ساتھ عمل کرو جس کیفیت سے نبی کرتے ہیں. اگر اللہ کہہ دیتا تو ایک بندہ بھی مقبول و معتبر نہ ہوتا, سب کے سب جہنم میں جاتے. تو اس معنوی اور حقیقی کیفیت وہ تو ہم نہیں لا سکتے بھائی, اور لانے کا ہمیں پابند بھی نہیں کیا گیا, لیکن ان جیسے بن جا سکتے ہیں, ہر چیز میں بن جا سکتے ہیں, عبادت میں, معاملات میں, معاشرت میں, اخلاق میں, بول چال میں, لین دین میں, کھانے پینے میں, سونے جاگنے میں, معاشرت کے اندر, اجتماعی زندگی میں, انفرادی زندگی میں, ہر جگہ نبی کے جیسے ہم بن سکتے ہیں. بن سکتے ہیں تبھی تو کہا گیا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اگر ہمارے لیے وہ اسوہ حسنہ ممکنات میں سے نہیں ہے تو ترغیب دینے کے کیا معنی, پابند کرنے کے کیا معنی, حکم دینے کے کیا معنی؟ تو پابند ہم ویسے ہو جا سکتے ہیں, مگر اس کا جو کمال ہوگا وہ کمال نبی کو حاصل ہے, اور اس کے بعد مرتبہ بمرتبہ, یعنی پھر صحابہ کو حاصل ہے جنہوں نے ان کی صحبت اختیار کی, پھر تابعین کو حاصل ہے جنہوں نے صحابہ کو سمجھا دیکھا, پھر آہستہ آہستہ یہ کیفیت کا درجہ کم ہوتا چلا جائے گا. لیکن اتنا ضرور ہوگا مشابہت سنت کی برکت سے کہ قبولیت کے مقام پر پہنچ جائے, اتنا ضرور ہوگا, کیونکہ وہاں اللہ معیار کو دیکھ کے نہیں لیں گے, مشابہت کو دیکھ کے لے لیں گے اللہ, کہ بھائی میرے نبی کے جیسا عمل ہے. بس اندر کتنا دم ہے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے چھوڑو بندہ ہے, یہ ایسا تو ہے نا
ایسا ہے یہ بھی کافی ہو جائے گا جیسا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اس لیے خواجہ صاحب رحمہ اللہ نے فرمایا، تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے، میں صورت لے کے آیا ہوں، نہ دولت لے کے آیا ہوں، نہ شوکت لے کے آیا ہوں، محبت لے کے آیا ہوں، محبت لے کے آیا ہوں، بس ختم، اور کچھ بھی نہیں اپنے پاس. کیا ہے معیار کی تو بات ہی نہیں کر سکتے ہم. مشابہت تو کر لو بھائی، معاملات مشابہت کی بات آتی ہے تو ہمارے ذہن میں چند چیزیں ہی ہیں، صورت شکل میں مشابہت، وضاقتا کی مشابہت، کپڑوں وپڑوں میں مشابہت. تو کہتے ہیں بھائی وہ متبع سنت ہیں. ایک دفعہ حضرت مولانا رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے فرمایا، لوگ کسی بھی آدمی کے ظاہری حلیے کو دیکھ کر یہ کہتے ہیں کہ بہت متشرع آدمی. تو فرماتے ہیں مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے، خصوصاً جب ایسی بات علماء بھی کہہ دیتے. بھائی متشرع کا مطلب تشرع اختیار کرنا، شریعت اسلامی کا پابند ہونا. جو شریعت اسلامی کا پابند ہے اس کو عربی میں متشرع کہا جائے گا. آپ نے داڑھی رکھتے شلوار اونچی کرتے ہی متشرع کہتے. ارے بھائی اس کی حیات مسنون ہے، بس اچھی چیز ہے اور اس کا بھی بڑے فوائد ہیں. اس سے بھی بہت سی ہمارے گناہ چھوٹ جاتے ہیں، بہت سے فائدے ہیں اس میں. میں عام آدمی سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ اس پر کفایت کر جاتے ہیں اور آپ بھی اسی دھوکے میں مبتلا ہیں کہ شکل و شباہت مسنون بنا کر ہم یہ کہہ دیں کہ تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں. نہیں، بلکہ معاملات مسنون کیجیے، مشابہ ہو جائیں ہمارے نبی کے. جو چیز مشابہ ہوتی ہے اس کی تشبیہ ہی ہوتی ہے، حقیقت تو نہیں بن جاتی. اس لیے شاعر کہہ رہا ہے حقیقت اس کو تو کر دے، میں صورت لے کے آیا ہوں. اپنے معاملات، اپنی معاشرت، اپنا لین دین جس قدر ہو سکے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق. ہم سالکین طریقت کرتے تو کیا، جانتے بھی نہیں ہیں کہ ہمیں معاشرت کیسے رکھنی چاہیے یا ہمارے نبی کی کیسے تھی، جانتے بھی نہیں. ہم یہ مجلسوں میں بیٹھ کر تھوڑا بہت پھر بھی جانتے ہیں، لیکن پورا تو پھر بھی نہیں جانتے. پھر ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم اللہ تک پہنچنا چاہتے ہیں، ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم نسبت الہی حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہم سلوک طے کرنا چاہتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہم نے اپنے بڑوں کا دامن تھاما ہے، اور اسی وجہ سے ہم نے بیعت کی ہوئی ہے، یا اسی وجہ سے مجالس میں شرکت کرتے ہیں. تو زبان سے کہیں نہ کہیں دعویٰ تو یہی ہوا نا ہمارا. اور کم از کم ہم نہیں سمجھتے کہ جتنے لوگ یہاں پر حاضر ہیں ان میں سے کسی کا بھی آنے کا مقصد تفریح ہو. بھائی مقصد تو یہی ہے نا کہ ہم مقصد حیات میں کامیاب ہو جائیں، اس کے گر جان لیں، اس کا طریقہ آ جائے، اس کی ہمت آ جائے، اس کا حوصلہ ہمارے دل میں پیدا ہو جائے. سب اچھی نیت سے آئیں اور سب کے عزائم درست ہیں، لیکن ہمیں جب قدم بھی اٹھانا چاہیے، کام بھی کرنا چاہیے. اس لیے میرے عزیز و دوستو، ہم لوگ ارادہ کریں، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں. پہلے ہم کہتے تھے کہ کتنے جنازے ہم نے کندھوں پہ اٹھائے ہیں اور کتنے مردوں کو ہم نے زمین میں دبایا ہے. اب تو وہ کہنے کا منہ بھی نہیں ہے، نہ جنازے کندھے پہ اٹھائے جا رہے ہیں،
نہ لوگوں کو ہاتھوں سے زمین میں دبایا جا رہا ہے، وہ شرف بھی سے ہم محروم ہو گئے۔ اب کیا عبرت حاصل کریں بھائی؟ وہ جو دور سے دیکھ کے سینکڑوں جنازے دیکھے ہیں اس سے تو عبرت حاصل کر لیں بھائی، اتنے مرے۔ ابھی ہمیں ایک تنظیم نے موبائل غسل خانہ بنایا، تو وہ لوگ یہیں لا رہے تھے سب ہمارے مغسلہ میں، تو شاید اس وجہ سے جان پہچان تو نہیں، ایک دن آئے دعوت نامہ لے کر کے، ہم لوگوں نے ایک موبائل غسل خانہ بنایا، اس کی کچھ افتتاحی مختصر سی تقریب ہے، ہماری خواہش ہے کہ آپ شریک ہو جائیں۔ تو میں سوچا کہ اچھا کام کر رہے ہیں یہ لوگ، کیونکہ میں نے دیکھا تھا کہ کووڈ سے متاثر اموات کو، یہ بالکل نوجوان نوجوان لوگ ہیں سب، یہ لاتے تھے اور بعض دفعے ڈر لگتا تھا کہ بھائی یہ لوگ اتنا بے دھڑک و بے احتیاط کام کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی لاتے تھے مسلسل اور نہلا کر دھلا کر نماز پڑھوا کر لے کے جاتے رہتے تھے۔ ان لوگوں کی ہمت افزائی میں بھی چلے گیا، تو خیر وہاں کچھ تنظیمیں آئی تھیں، مختلف تنظیمیں یعنی این جی اوز کی تنظیموں کو انہوں نے اس میں مدعو کیا تھا، ذمہ داروں کو، وہ لوگ اپنے اپنے تاثرات سنا رہے تھے۔ تو ہر علاقے سے جو لوگ آئے، کسی نے کہا کہ صاحب ہماری تنظیم نے 300 سے زائد مریضوں کی تدفین کی، ہماری تنظیم نے اتنی کی، ہماری تنظیم نے اتنی کی۔ ان لوگوں نے، یہ تنظیم ہے ان لوگوں کی تلنگانہ ویلفیئر فاؤنڈیشن، اس سیزن میں 2000 مردوں کی تدفین ان لوگوں نے، 160 نوجوانوں کی تنظیم ہے، ان لوگوں نے مل کے کی، دن میں رات میں صبح نہیں کوئی وقت نہیں۔ ان کے گھر والوں نے بتایا کہ کھانا نہیں اور اپنا نہانا، اپنی مشکلات، اپنی کچھ نہیں، البتہ ماشاءاللہ جہاں تک میں نے یہاں دیکھا نمازی تھے وہ لوگ، نماز وقت پہ پڑھتے تھے بس۔ تو نمازیں پڑھنا اور لوگوں کی مصیبتیں دور کرنا، تو کتنے مردے دیکھے تو گئے ہیں، ہم نے اٹھائے نہ ہوں، ہم نے دفن نہ کیے ہوں، آنکھیں میں دے دیکھے آنکھیں، کتنے مردے دیکھے۔ کیا اس سے بھی یقین نہیں آیا کہ ہم بھی ایک دن مرنے والے ہیں؟ اس سے بھی ہمیں یقین نہیں آیا، لیکن ابھی ہم سمجھ رہے ہیں کہ دلی ہنوز دورست، ابھی ہماری موت کہاں ہے، ابھی ہماری موت پتہ نہیں کہاں ہے، کدھر ہے، ہمیں وقت ہے، ہمارے پاس ٹائم ہے، غفلت کے واسطے، گناہوں کے واسطے، نافرمانیوں کے واسطے، اپنی اصلاح اور اپنی ترقی کی فکر روکنے کے واسطے، ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے، کیسے کام چلے گا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں ہماری عبرت کے لیے بنا رکھی ہیں۔ مردوں سے عبرت حاصل کرو، بیماروں سے عبرت حاصل کرو، معذوروں سے عبرت حاصل کرو، اور محروموں سے عبرت حاصل کرو، سب سے عبرت حاصل کرو۔ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بندہ بننا ہم کو سکھایا، ہم بندے بن جائیں، اور خاص طور سے یہ عشرہ جو بڑا مبارک عشرہ ہے، اس میں جس قدر ممکن ہو سکے اللہ تعالیٰ کی بندگی اور عبادت کریں۔ مسند احمد میں ایک روایت ہے جس میں کہا گیا، یعنی روایت نقل کی گئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور آپ نے وہی بات فرمائی جو میں نے شروع میں کہی کہ کوئی دن سال کے دنوں میں ایسا نہیں ہے جس میں عبادت کرنا اللہ تعالیٰ کو عشر ذی الحج میں عبادت کرنے سے زیادہ پسندیدہ نہ۔ عبادت سے مراد العمل الصالح، نیک کام جو آدمی ثواب کے لیے کرتا ہے، فرائض کے بعد
واجبات کے بعد جو کام کرتا ہے کبھی بھی کرو، محبوب ہے، پسندیدہ ہے، خوش ہوتا ہے اللہ دیکھ کے، لیکن یہ 10 دنوں میں وہی کام کر دو تو جتنی خوشی اللہ کو ہوتی ہے وہ کبھی بھی دیکھ کے اتنی نہیں ہوتی، ہوتی ہے پر اتنی زیادہ نہیں ہوتی جتنی اب ہوتی ہے. یہ بیان کرنے کے بعد حضور علیہ السلام نے فرمایا فَأَكْثِرُوا فِيهَا التَّحْلِيلَ وَالتَّحْمِيدَ وَالتَّسْبِيحَ. تو کیا کرو بھائی؟ ثواب کے کام کرو، اور ثواب کے کام جو سب سے آسان ہے، لا الہ الا اللہ، الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، چلتے پھرتے کہتے رہو. کیونکہ اللہ کو جب بہت اچھا لگتا ہے ہمارا بندگی کرنا، عمل صالح کرنا، تو یہ تو بہت محبوب عمل ہے. حدیث میں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 4 کلمے ہیں جو اللہ کو بہت محبوب ہیں، بہت محبوب ہیں 4 کلمے. کون سے؟ یہی سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. تحلیل، تحمید، تسبیح، تکبیر اس کے نام ہیں. 4 کلمے اللہ کو بہت محبوب ہیں. اور جیسے بخاری شریف کی آخری حدیث بار بار آپ لوگوں نے بھی سنی دینی محفلوں میں، درسوں میں بیٹھ کر کے، کہ 2 کلمے ایسے ہیں جو اللہ کو بہت محبوب ہے، ترازو میں بہت بھاری ہیں، زبانوں پر بہت ہلکے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو کیا بولنا مشکل ہے بھائی؟ کون سا؟ اب وہ کلمہ جو حضور علیہ السلام کسی مجلس میں 100 دفعے کہہ دیے تھے، گننے والے صحابی نے گن لیا، شمار کر لیا تھا، رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الغفور. یہ کون سے بڑی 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 عبادتیں ہیں؟ پیسہ خرچ ہو رہا، ٹائم لگ رہا، محنت ہو رہی، جسمانی محنت ہو رہی، کیا ہو رہا ہے اس میں؟ کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. اور اللہ کو ان دنوں میں عمل صالح بہت پسند ہے، تب بک بک کر رہے ہیں، اس کے بجائے یہ کرو عمل صالح سے اللہ کو راضی کرو. ہماری گفتگو غیبت سے معرہ نہیں ہو سکتی، کسی نہ کسی کا ذکر آئے گا اور کچھ نہ کچھ غیبت ہو ہی جائے گی. جھوٹ سے خالی ہونا مشکل ہے. ہماری گفتگویں بہت برائیاں لی ہوئی ہیں، ہم اپنی گفتگو کی مقدار کم کر دیں اور اللہ کے محبوب کلمات کی مقدار بڑھا دیں. تو کہتے آموں کے آم، گٹلیوں کے دام. یعنی آم تو کھا لیے ہم، گٹلیاں بھی بک گئیں، پیسے آ گئے اس کی. تو آموں کے آم، گٹلیوں کے دام. دنیا بھی عافیت سے رہے گی، آپسی خانہ جنگیاں، نا اتفاقیاں، شکر رنجیاں، حسد، بغض، عناد، غصہ، ان سب سے محفوظ رہتا ہے وہ شخص جس کی گفتگو کم ہو جائے مخلوق کے بارے میں اور اللہ کی تعریف زیادہ ہو جائے. نہیں، اب کسی نے حسن رابعہ بصریہ رحمہ اللہ سے کہا، پوچھا ایک خاتون نے، ہم اتنے زمانے سے آپ کے پاس آتے ہیں، کبھی آپ نے شیطان کی برائی نہیں کی؟ برسوں سے آپ کے پاس آتے ہیں، آپ کی صحبت میں رہتے ہیں، مجلس میں بیٹھتے ہیں، آپ بہت باتیں اچھی اچھی سناتی ہیں، لیکن آپ نے شیطان کی مذمت اور برائی کبھی نہیں کی. کیا بات ہے بھائی؟ کیا تھوڑا بہت دوستانہ ہے اس سے کہ اس کی برائی نہ کی جائے؟ کیا بات ہے، سنا ہی نہیں اتنے برسوں میں کبھی کہ شیطان کی برائی بھی آپ کرتی ہیں. تو کہتے ہیں رابعہ بصریہ نے ان کو جواب دیا اور کہا، مجھے رحمان کی تعریف سے فرصت نہیں ملتی کہ شیطان کی مذمت کروں. بس وہ تھوڑا وقت جو شیطان کی مذمت میں گزرے، کیوں نہ اسے بھی رحمان کی تعریف میں گزار دوں؟ وہ بھی اسی میں لگا لو کام آئے گا، اس کو برا بولنے سے اچھا تو نہیں ہو جائے گا، اب برا بولنے سے زیادہ برا تو نہیں ہو جائے گا، اب برا ہے، برے کو برا بول کے کوئی فائدہ تو ہے ہی نہیں. ہاں آپ اچھے کی اچھا کو اچھا بولیے، اس کا فائدہ ہے،
اللہ خوش ہوتا ہے، اللہ راضی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں ہمارے اوپر اپنے فضل نازل فرماتا ہے۔ تو دیکھو سمجھدار اور ہوشیار وہ تھیں، یعنی انہوں نے سوچا بیکار باتیں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کمانے کے لیے زندگی ہے، کما لو آخرت، اپنی آخرت کما لو، آخرت بنا لو۔ آپ بھی کوشش کیجیے کہ بھائی جس قدر ہو سکے اپنی باتیں کم کر دیں اور اللہ کی تعریف بڑھا دیں۔ زندگی ہے بس کمانے کے لیے، زندگی کے بعد کمانے کا کوئی موقع نہیں۔ فرض کرو ہمارے مرنے کے بعد بھی دنیا 1000 برس اور رہے گی اور اس کے بعد قیامت آئے گی، تو وہ 1000 برس وہاں پڑے رہ کر کچھ بھی نہیں کما سکتے، ایک اللہ کہنے کا ثواب بھی نہیں کما سکتے۔ موت کے بعد اعمال کا دفتر بند ہے۔ ہاں جو اچھے کام دنیا میں چھوڑ کے گئے ہیں اس کا اجر تو آ سکتا ہے، لیکن اب ہم نہیں کر سکتے، اب ہم نہیں کما سکتے، ختم ہو گیا قصہ۔ تو اس لیے یہاں کمانا ہے نا، یہاں کے لمحے لمحے کو قیمتی بنانا ہے، یہاں کے اوقات کی قدر کر لینی ہے۔ اس لیے میرے عزیزوں، نوجوانوں اور دین میں ترقی کے خواہش مندو، ترقی اسی طرح ہوگی، غفلت سے نہیں ہوگی۔ سنتے سنتے ہم بے حس ہو جائیں گے، بولتے بولتے ہم بے حس ہوں۔ کام تو کام سے بنے گا نا، کام نہیں ہو رہا ہے یا جیسا ہونا چاہیے ویسا نہیں ہو رہا، تھوڑا بہت شدھ بدھ کر رہے ضرور فکریں، لیکن بے اور فکروں کی ضرورت ہے۔ جتنا چاہتے ہو اتنی کوشش کرو، اللہ کا کتنا قرب چاہتے ہو اسی حساب سے محنت کرو، اللہ کا کتنا انعام چاہتے ہو اسی حساب سے محنت کرو، جتنا چاہو گے اتنا محنت کرو گے۔ بھائی آپ جو ہیں دال چاول کے پیسے لے جاؤ گے تو دال چاول ملے گا، بریانی کے پیسے لے جاؤ گے تو بریانی ملے گی، جتنا پیسہ لے جاؤ گے اسی حساب سے ملے گا۔ سائیکل کے پیسے لے جاؤ گے تو سائیکل ملے گی، موٹر سائیکل کی تو موٹر سائیکل، کار کی تو کار کی، اپنا دم کتنا ہے۔ خریدنے والے تو ہیلی کاپٹر بھی خرید لی۔ تو اپنے دم پر ہے کہ بھائی میں کتنا کروں، میں کتنا کروں۔ نہیں او پہلے کیا تھا، بل گیٹ، اب دنیا کو خرید کے رکھا ہوا ہے، تو بھائی پہلے کیا تھا، اب کتنا قابل ہو گیا ہے کہ 100 کروڑ کوئی چیز نہیں ہے اس کے واسطے، 1000 کروڑ کوئی چیز نہیں ہے، اور اتنے اتنے 1000 کروڑ ڈالرز وہ دے دے کر کے اپنے مقاصد کو پورا کر لے رہا ہے۔ تو کمایا ہے نا، اتنا کمایا ہے تبھی کر رہا ہے۔ ہم بھی کما لیں بھائی، اللہ کو پانے کے واسطے کیا چاہیے معلوم کر لو۔ اللہ کو پانے کے واسطے کروڑوں نہیں چاہیے، اللہ تو بس اتنے سے ہمیں مل جاتا ہے کہ ہم اپنے نفس کی ناجائز اتباع کرنا چھوڑ دیں۔ بس دع نفسک وتعال، اپنے نفس کی جھوٹی خوشامد چھوڑ دو۔ اچھا کھلاؤ بول رہا ہے تو کھلا دو، اچھا پہناؤ بول رہا ہے تو پہنا دو، جلدی شادی کر لو بول رہا ہے تو شادی کر لو، جی اور نوکری کے لیے بول رہا ہے کرو، پڑھنے کے لیے بول رہا ہے پڑھو، کوئی بری بات تو نہیں مانگ رہا ہے نا بھائی، وہ جو بری بات نہیں مانگ رہا ہے وہ پوری کر دو اس کی، لیکن وہ یہ کہہ رہا ہے کہ نماز چھوڑو تو نہیں، یہ نہیں چلے گی بھائی، یہاں تیری دال گلنے نہیں دیں گے ہم، یہ نہیں ہوگا۔ وہ کہہ دیں کہ جھوٹ بولو، نہیں بولیں گے۔ نفس کی بھی 100% مخالفت نہیں کروائی جا رہی ہے، جائز امور میں اس کو بھی ٹھنڈا کر دو، کیا بول رہا ہے سنو، مانگ رہا ہے غور کر لو کہ اچھی چیز مانگ رہا ہے، اللہ کو ناراضگی کا سبب تو نہیں ہوگی، ذرا اس پہ غور کر لو اور اس کی مانگ پوری کر دو بھائی، کھلا دو اس کو۔ اچھا کیا مانگتا ہے، اپنی بساط میں ہے تو کر دو، لیکن جب وہ ہم سے مطالبہ کرے کہ اللہ کو ناراض کر کے مجھے خوش کرو، تو
ہونے والی بات نہیں. یہ ہونے والی بات نہیں ہے, یہ ہم طے کر لیں. بس جس دن آپ نے یہ طے کر کے اپنا طرز عمل بنا لیا کہ نفس کی وہ بات تو قبول کر لیں گے جس سے اللہ ناراض نہیں ہوتا, لیکن اس کی وہ بات ہرگز نہیں قبول کریں گے جس سے اللہ ناراض. اور ایک دفعہ بٹھا کے اپنے نفس کو اچھی طرح کان کھول کے سنا دو کہ دیکھ بھائی, تیرا میرا ساجھا ہے, چھوڑ کے تو میں نہیں جا سکتا اور تو بھی نہیں جا سکتا مجھے چھوڑ کے. آج ایک اگریمنٹ ہے, اللہ کو ناراض کر کے تجھے راضی کرنا ہے تو میں مر جاؤں گا مگر یہ کرنے والا نہیں. اللہ کو ناراض کیے بغیر تجھے خوش کرنا ہے تو اطمینان رکھ, تجھے میں ناراض نہیں کروں گا, تجھے خوش کروں گا. یہ اگریمنٹ کر لو, طے کر لو کہ بس آج سے اپنا طریقہ حیات ایسا ہوگا, اپنا طرز عمل ایسا ہوگا, یہ طے کر لو. بس تعال, اللہ فرما رہے آ جاؤ. جی نہیں, اور علماء فرماتے ہیں ماہرین لغت کہ عربی میں آؤ بولنے کے لیے بہت سے الفاظ ہیں. سیدھی جگہ پہ کو دونوں کھڑے ہوئے ہوں تو اس کو بلانے کے لیے الگ الفاظ ہیں, نیچے ٹھہر کر اوپر سے کسی کو بلانے کے لیے الگ الفاظ ہیں, مختلف الفاظ سے کسی کو بلایا جاتا ہے. کوئی آدمی بہت اونچائی پر بلندی پر ہو اور کوئی نیچے کھڑا ہوا ہو, مثلا پہاڑ کی چوٹی پہ ایک صاحب ہیں اور ایک صاحب اس کے دامن میں کھڑے ہوئے ہیں, وہ اوپر والے صاحب نیچے والے کو بلانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بولتے ہیں تعال, اس کے لیے بولتے ہیں تعال. اب تعال کے معنی اب زبان سیکھیں گے, زبان میں سکھایا جائے گا تو بولیں گے تعال آ جاؤ, تعال آ جاؤ, یہی اس کے معنی سکھائیں گے. لیکن یہ صرف آ جاؤ کے معنی میں نہیں ہے, تعال کے اصل معنی ہے بلندی اختیار کر لو, یہ اس کے معنی, علو اختیار کرو. میں اونچائی پر ہوں تم بھی یہاں اونچائی پر آؤ. یعنی اور ایک مصر کے بہت بڑے ماہر ارضیات ہیں, انہوں نے قرآن مجید کے اسی جملے کو لے کر کے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے مکہ مکرمہ میں اعلان فرمایا, تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم, تو اسی لفظ کو لے کر, اس لفظ کے حقیقی معنی کو لے کر انہوں نے کہا کہ مکہ مکرمہ کی سرزمین روئے زمین کی سب سے بلند جگہ ہے. اور پھر وہ ماہر تھے, انہوں نے پھر اس کی تحقیق کی اور آج سائنس نے اس کی تحقیق کی تو ساری دنیا کی سائنس تحقیق کے بعد سطح سمندر سے اگر خشکی کہیں سب سے اونچی ہے تو مکے میں. انہوں نے جو ثابت کیا تھا وہ سائنس سے نہیں کیا تھا, انہوں نے اس لغت سے کیا تھا کہ حضور علیہ السلام نے جب وہاں سے یہ کہا ہے سارے عالم کو کہ اوپر آ جاؤ تو آپ اوپر ہی کھڑے ہوئے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں دع نفسک وتعال, یہ نفس کو ناجائز خواہش کو چھوڑو اور العلی الاعلی کے پاس آ جاؤ, تم بھی میرے پاس آ جاؤ, بس میں سب سے بلند ہوں اور تم بھی اس بلند ہستی کے پاس آ جاؤ. کیسے آ جاؤ گے؟ نفس کو چھوڑ دینا پڑے گا, نفس کو لے کے میرے پاس نہیں آ سکتی, اس واسطے کہ وہ میرا دشمن اور باغی ہے. کوئی کسی کے پاس اس کے دشمن کو لے کے جائے گا تو خود غضب کا مستحق بن جائے گا, اس لیے اس کو لے کے نہیں آؤ.
اس کو چھوڑو اور آ جاؤ. بس اتنی بات ہم لوگوں کو سمجھنا ہے. اور جس دن ہماری سمجھ میں یہ بات آ جائے گی اور جس دن ہم ذرا حوصلہ کر کے اپنا طرز عمل یہ بنا لیں گے کہ نفس کی اس خواہش کو جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے پورا نہیں کرنا ہے, اور جس سے اللہ ناراض نہیں ہوتا وہ خواہشات اپنی بساط بھر پوری کر کے دے دو, اس واسطے کہ اب ہمارے نفس اس ماحول میں بہت مجاہدہ کرنے کے قابل نہیں ہیں. اگر زیادہ مجاہدہ کرو گے تو بہت بری پٹخی ماریں گے اور الٹا گرا دیں گے, تو اس واسطے زیادہ جکڑو مت اس کو, اس کو بھی تھوڑا چارہ ڈالتے رہو. وہ چارہ کہاں تک ڈالنا چاہیے؟ جہاں تک اللہ ناراض نہیں ہوتا ہے بس وہاں تک ڈال دو. اور جہاں اللہ کے ناراض ہونے کا ادنا شبہ بھی ہو جائے تو اب ہمیں نفس کی نہیں ماننی ہے. کہنے کو یہ آسان بات ہے لیکن عمل کرنے میں تھوڑا مجاہدہ ہے. میں نے دوپہر کی مجلس میں بتایا تھا کہ کتنا بھی مشکل کام کیوں نہ ہو جب تک وہ اجنبی اور نیا ہوتا ہے مشکل نظر آتا ہے, جب ہم اس سے دوستی کر لیتے ہیں اور آہستہ آہستہ اس کو اختیار کرنے لگتے ہیں تو اس کی مشکل کم ہوتے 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 اتنا آسان ہو جاتا ہے کہ اگر کوئی مشکل کہے تو ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے. یعنی اور جیسے میں نے ایک محدث کی بات سنائی تھی کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے متقی بننے سے آسان کوئی کام نہیں دیکھا. تو بھائی ہم کو سب سے مشکل کام متقی بننا دکھ رہا اور ان کو متقی بننے سے آسان کوئی کام نہیں, تو کیسے جب کرتے کرتے کرنے کی مشق ہو گئی تو کام آسان ہو گیا. کام آسان ہو گیا بھی میں چلتے پھرتے سوچتا رہتا ہوں, یہ مزدور ہیں سخت دھوپ میں صبح سے لے کے شام تک مسلسل دوسری منزل تیسری منزل پہ کام کر رہے ہیں, باہر آسمان کے نیچے سورج کی کرنوں میں کھڑے ہو کر, اور ہم کہہ رہے بھائی گرمی بہت سخت ہو گئی, گرمی بہت سخت ہو گئی, پنکھا بھی کافی نہیں ہے, یہ بھی کافی نہیں ہے, کیا کریں, گرمی بہت سخت ہے, گرمی بہت سخت ہے. تو اگر اتنی دیر ہم کو کھڑا کرے تو ہم تو مر ہی جائیں گے, وہاں سے زندہ آنا مشکل ہے. لیکن اس کو کچھ بھی نہیں ہوا, شام کو اٹھ کے منہ ہاتھ دھو کے اپنے پیسے لے کے چلتا ہوا نا آرام سے, کچھ بھی نہیں ہوا. تو بھائی اس کے لیے کیسے ممکن ہو گیا؟ ایک انسان ہماری طرح کا ہے اس کے لیے کیسے ممکن ہو گیا؟ تب سمجھ میں بات آتی ہے کہ بھائی کرتے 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 مشکل اس کے لیے آسان ہو گئی. جیسے شاعر نے کہا مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی, کہ آسان ہو گئی بعد میں بالآخر. تو کر کے تو دیکھو, شروع شروع میں مشکل دکھے گا, شروع شروع میں دشواری ہوگی, شروع شروع میں بے چینی ہوگی, لیکن انشاءاللہ وقت آئے گا کہ اسی سے دل مانوس ہو جائے گا. اور اس کی ایک مثال دے کر حصے مثال میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. ڈاکٹرز جو ہے نا, وہ کوئی وائرس نکلتا ہے, کوئی بیماری پھیلتی ہے, تو اس کی ویکسین نکالتے ہیں. وہ ہوتی کیا ہے؟ تو جو ماہرین ہیں میڈیکل سائنس کے وہ کہتے ہیں وہ ہوتی کیا ہے, انہی جرثوموں کو اسی وائرس کو پکڑتے ہیں, اس کو جمع کرتے ہیں اور اس کو دوا بنا دیتے ہیں. کسی طریقے سے ان جرثوموں کو یا ان کی حقیقت کو یا ان کی مضرت کو ہمارے جسم میں داخل کرتے ہیں, ہمارے خون میں داخل کرتے ہیں. جب ہمارے خون میں اس کو داخل کرتے ہیں تو خون سے, خون میں جو جراثیم ہیں, صحت کے جراثیم, یہ صحت کے جراثیم اس بیماری کے جراثیم میں دوستانہ ہو جاتا ہے. ان کی دوستی ہو جانے کے بعد پھر وہ ہم کو نقصان نہیں پہنچاتے. نہیں, یہ اس کی حقیقت ہوتی ہے, اس کی تعبیرات الگ الگ ہوتی ہیں, اپنی لینگویج میں, اپنی زبان میں, اپنی اصطلاح میں ہوتی ہے, لیکن حقیقت اتنی ہے کہ جو جرثومہ آپ کو ضرر پہنچا رہا ہے اس کو آپ کے جسم کا دوست بنا دو, متفق کرا دو اس کو تاکہ وہ ضرر نہ پہنچا سکے ہم. یہ
ہوتا ہے اس کا حل. بہت عرصہ پہلے سائنس کے سلسلے میں ایک ڈاکٹر نے ہم سے کہا کہ اچھی بات ہے ٹھیک ہے, تو انہوں نے دونوں ہاتھوں پر ہمارے آستین چڑھا کر کے پین سے دائرے بنائے اور وہاں ایک ٹیکا لگایا اور اس پہ کچھ لکھ لیا, اپنے اشارے لکھ لی, پھر دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں دو بٹھا کر کے آدھا گھنٹہ دونوں ہاتھوں پر ادھر ادھر بھر کے سب ٹیکے لگا دیے اور ہر جگہ نشان لگا دیا. اور کافی دیر کے بعد آدھا گھنٹہ بٹھا کے پھر بلایا, تو جہاں جہاں تھوڑا سا پھل گیا تھا, سرخ ہو گیا تھا اور کچھ اثر ظاہر ہوا تھا وہ نوٹ کر لیے پورے انہوں نے. اور انہوں نے یہ بتایا کہ جتنے جراثیم سے آپ کو الرجی ہو رہی ہے وہ سب ہم نے پہچان لیے. اب یہ لکھ کر ہم بھیج رہے ہیں ہریانہ کے لیب کو, وہاں پر انہی جراثیم کے انجیکشن تیار ہوں گے, پھر وہ انجیکشن آپ کو لینا ہوگا, پھر اس کے بعد آپ کو اس سے کوئی الرجی نہیں ہوگی کیونکہ دوستی کرا دیں گے ہم دونوں کی, پھر الرجی نہیں ہوگی. اب تو دشمنی چل رہی ہے تو دشمنی سے کھجانا ہو رہا ہے, نزلہ ہو رہا ہے, زکام ہو رہا ہے, تو وہ کہتے ہیں ہم دوستی کرا دیں گے. تو بھائی جو بھی بات ہو سمجھنے کے واسطے اپنا دین اپنے مطلب کی بات سمجھو, سمجھنے کے لیے بتا رہا ہوں. کوئی کام مشکل ہوتا ہے دوستی کرو اس کا کام سو, اور نیک کاموں سے دوستی کرنا تو اللہ کو بھی پسند ہے, اس لیے اس سے دوستی کر لو, اس کام کو اپنا پسندیدہ کام بنا لو, اپنا محبوب بنا لو, اس کے لیے مشقت اٹھانے کی تھوڑی ہمت کر لو, انشاءاللہ چند مرتبے کے بعد وہ مشکل مشکل نہیں رہے گی, بہت آسان ہو جائے گی. اور وہ کام سے جتنی وحشت ہو رہی تھی اب وحشت نہیں ہوگی, اب آپ کو اس سے بڑی مناسبت ہو جائے گی. اس مجلس میں کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو پہلے پہل کوئی پکڑ کے لایا ہوگا تو بار بار اٹھ کے جا رہے ہوں گے. ابھی بھی کچھ لوگ ہیں, دس مرتبہ باہر جاتے ہیں, دس مرتبہ اندر آتے ہیں, خدا جانے کیوں جاتے ہیں کیوں آتے ہیں نہیں معلوم. ہم تو یہ تعویل کر لیں کہ بھائی گیسس کا مرض ہوگا, وہ بار بار مسجد کے احترام میں باہر نکلنا ہوگا, یہ سمجھ لو, کچھ سمجھ لو, کیا کریں, حسن ظن تو کر لو. مگر جاتے ہیں آتے ہیں, جاتے ہیں آتے ہیں, جاتے ہیں آتے ہیں, وہ سننے سنانے کے لیے نہیں. وجہ کیا ہے؟ وحشت ہے, اس مجلس سے ان کو وحشت ہے, اس وحشت کی وجہ سے ٹک نہیں پاتے. تو وہ جو پہلے پہل لائے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, آتے آتے جب اللہ کی باتوں سے, دین کی باتوں سے, ایمان کی باتوں سے, بزرگوں کے واقعات سے آہستہ آہستہ مناسبت ہو جاتی ہے, پھر مناسبت ہو جاتی ہے تو وہ جس کو آپ لائے تھے پکڑ کے وہ یاد دلاتا ہے کل سیکنڈ سنڈے ہے, وہ یاد دلاتا ہے آپ کو. جی نہیں, اور مولانا اسماعیل صاحب کے مسلی کہتے ہیں کہ اپنے کو چلنا ہی نہیں کیا کل, سمجھے نہیں. تو کیسے, پہلے آیا تو وحشت ہوئی, پھر آیا تو اب اس کا جی لگ گیا. بھئی یہ چند مثالیں میں آپ کو اس لیے دے رہا ہوں کہ جتنے اللہ نے ہمیں کام دیے ہیں نفس اسے دکھائے گا دشوار. آپ ذرا ہمت کر لو, پھر ہماری فطرت کے مطابق ہیں وہ سب چیزیں, ہماری فطرت قبول کر لے گی اس کو اور وہ ہمیں اچھی لگنے لگیں گی اور ہمیں اس میں ٹیسٹ آئے گا, مزہ آئے گا اور ہم کو ذرا تکلیف نہیں ہوگی. دیندار کی تقوی والے کی زندگی گزارنا ہمارے لیے کچھ بھی نہیں. اس لیے لوگوں کو جو عیش میں دیکھ رہے ہو وہ آنکھوں کا فریب ہے, وہ دھوکہ ہے. کوئی بے دین مزے کی زندگی نہیں گزار رہا ہے اس دھرتی پر, قسم کھا کے کہہ سکتے, کوئی بے دین کوئی گنہگار سکون اور مزے کی زندگی اس دھرتی پر ہرگز ہرگز نہیں گزار رہا ہے. جو کچھ ریل پیل آپ کو نظر آ رہی ہے وہ آپ کی آنکھوں کا فریب ہے, آپ کا دھوکہ ہے. اور کوئی متقی پرہیزگار اس زمین کے اوپر حلفیہ طور پر کہا جا سکتا ہے ٹینشن ڈپریشن میں نہیں, کوئی متقی پرہیزگار نہیں ہے اس زمین پر, پرسکون زندگی گزر رہی ہے. دیکھنے کو آپ کو پریشان نظر آ رہا ہے تو آپ کی آنکھوں کا فریب ہے, کیونکہ سکون کا تعلق قلب سے ہے.
دل کی دنیا آباد ہے تو سب کچھ آباد ہے، اور دل کی دنیا اجاڑ ہے ویران ہے تو سب کچھ ویران ہے، چاہے باہر سے کتنی ہی نیرنگیاں ہوں، خوبصورتیاں ہوں، دل ربائیاں ہوں، رعنائیاں ہوں، کیا کیا ہوں، سب فریب ہے، فریب ہے، فریب ہے. اس دھوکے میں مت پڑو. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اپنے مواعظ میں، حضرت کے مواعظ میں ایک جگہ پر ہے کہ ایک مثال دی کہ خضر علیہ السلام ایک صاحب کو ملے، تو انہوں نے خضر علیہ السلام سے کہا کہ بہت غریب آدمی ہوں، اچھا ہوا آپ سے ملاقات ہو گئی، آپ اللہ کے مقرب بندے ہیں، مجھے مالدار بنا دو، کیونکہ آپ تکوینیات پہ معمور ہیں، تو ذرا ہمارا بھی کرا دو فیصلہ. تو انہوں نے کہا کہ اچھا ایسا کرو کہ میں سے مشورہ کرو تو میں مشورہ دیتا ہوں، جیسے ہو بھلے ہو، رہو ایسے ہی اچھے ہو، اور اگر نہیں اپنی بات کا اصرار ہے تو اب میں کتنا مالدار بناؤں تم کو، ایسا کرو کہ میں پھر ملوں گا تم سے، تم پورے شہر میں پھرتے رہو اور دیکھتے رہو مالداروں کو، جو تم کو سب سے زیادہ پسند آئے بس اس مالدار کا تم طے کر لو کہ ایسا مالدار بننا چاہتا ہوں جو سب سے مزے میں ہو، بہت مگن ہو اور بہت خوش ہو، تمہاری رال ٹپکے اور تمہارا دل مچل جائے، ذرا دیکھ لو پہلے، ورنہ پھر کہیں بعد میں پچھتاؤ گے کہ بھائی ایسا بنتا تو اچھا تھا، اس لیے پہلے ہی دیکھ لو، پتہ نہیں سال بھر کے بعد کبھی پھر وہ ملے کہ لگے بھائی ہو گیا معیار، اپنے لیے پسند کر لیا کسی کو. کہا ہاں. تو کہا وہ ایک نواب صاحب رہتے ہیں تالاب کے کنارے محل میں اور ہر نعمت ان کے پاس ہے، ایسا مالدار، ایسا پرسکون خوشی کی زندگی میں نہیں دیکھا، مجھے ویسے ہی بنوا دو، اللہ سے کہہ کے کہ اللہ پاک ویسا بنا دے مجھے مالدار. انہوں نے کہا کہ دیکھو جلدی مت کرو، ایک مرتبہ ان سے مل ہی لو جا کر کے، ان سے بھی پوچھ لو کہ وہ کیسے حال میں ہیں، ان سے بھی پوچھ. تو اس نے کسی طریقے سے رستہ بنایا، جا کے وہ نواب صاحب سے ملا کہ کیسے آئے بھائی، بڑے ریکمینڈ لگایا، کوششیں کرا کسی طریقے سے، کیا بات ہے، کچھ ضروری، کون سی ضروری بات کے ساتھ محتاج ہو، کچھ مدد چاہیے، کیا چاہیے، کیا ہے. اس نے کہا کچھ بھی نہیں چاہیے، آپ کو میں نے آپ کے جیسا بننے کے واسطے معیار بنایا ہے. تو وہ خضر علیہ السلام کہہ رہے کہ ایک دفعہ پوچھ لو اس سے بھی، تو میں آپ سے پوچھ لینے کے لیے آیا ہوں، کوئی تکلیف تو نہیں آپ کو. تو اس نے کہا کہ خدا کے بندے اچھا کر لیا کہ پہلے میرے سے پوچھ لیا، اگر میرے جیسا تو بن جاتا تو میری طرح تڑپتا رہتا اور میری طرح زندگی برباد کر لیتا. تو اگر تم سچ مانو، یقین مانو تو میری طرح تو مت بنو بھائی، یہ سب کچھ ہے پر میں نہیں ہوں سکون میں، اور میری زندگی ہر لمحہ ہر آن وہ آگ کے انگاروں پہ گزر رہی ہے، میں ایک لمحے کے لیے سکون میں نہیں ہوں اس دنیا کے اندر. اور اگر تم کہو تو میں معاملہ کر لینے کے لیے تیار ہوں، تم اپنی عافیت مجھے دے دو اور یہ میری سب لے لو، تم ہی لے جاؤ، ان سے کیوں مانگ کے لاتے ہو، میری ہی لے جاؤ، سب دے دینے کے لیے تیار ہوں میری. تو واقعہ یہ ہے میرے عزیزو، ہم جو سمجھ رہے ہیں لوگوں کو، ایک ہماری نظر کا فریب ہے جس کے پیچھے اپنی زندگیاں برباد کر رہے ہیں. اس دھوکے میں مت جاؤ، کچھ کرو اپنی آخرت کے واسطے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، ہمارے نبی سے کہا گیا ہے، اور اس کے فوراً بعد اطمینان دلایا گیا ہے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، عن قریب اپنا رب اپنی طرف سے آپ کو اتنا دے دے گا کہ آپ راضی ہو جاؤ گے، خوش ہو جاؤ گے. اس خوشی کو پانا ہے جو دائمی اور ابدی اور ہمیشہ ہے آخرت کی. اس کے لیے کیا چھوڑنا پڑتا ہے، چھوڑ دو، جو چھوڑنا پڑے تو چھوڑا جا سکتا ہے، اس کے واسطے اسے چھوڑ دینا ہے. تھوڑا ذہن بنا لیں، تھوڑی ہمت پیدا کر لیں، تھوڑا کام کر لیں بس. حضرت حکیم صاحب نے فرمایا، شاہوں کے سروں میں تاج گراں سے
درد سا اکثر رہتا ہے. وہ تبڑا پہنتے ہیں نا, ہیرے جواہرات کیا کیا اس میں لگے ہوئے اور سمڑے جمڑے, اب اس کو تولے تو کتنے کیلو کا رہتا نہیں معلوم, لیکن ان کو لگا کے بیٹھنا پڑتا ہے دربار میں یا جلوس میں. تو وہ تاج گراں یعنی بھاری وزن وہ پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں موصوف. لوگ سب تو سمجھ رہے ہیں کہ واہ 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 کیا تاج ہے کیا تاج ہے, لیکن اس کو بے چینی ہے کہ بھئی یہ دربار برخاست ہو, یہ نکال کے بازو پھینکو, کیا سر کے اوپر مصیبت پڑی ہوئی ہے. وہ اپنی مصیبت میں, اب وہ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو نوشے کو سمجھ لو جس کو سہرا باندھا جاتا ہے, کیا مصیبت میں ہے وہ. سب لوگ خوش ہو رہے ہیں, نبلا بجا رہے ہیں اور خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. وہ کیا مصیبت میں ہے کہ بھئی کب ختم ہوگی یہ مجلس, کب ایجاب و قبول, کب دھندا ختم, نکالو پھینکو مصیبت ڈال کے کیا رکھے ہوئے. تو دوسرا دیکھ دیکھ کے کاش کے میں بھی اس کی جگہ پہ ہوتا, اور جو کر چکا ہے وہ سوچ رہا ہے کہ ایک دفعہ اور موقع مل جاتا. لیکن اس سے پوچھو تو وہ بازو والے دوست سے بول رہا کہ بابا یہ مصیبت ختم کرا, کہاں کا لگا کے رکھا ہوا یہ مصیبت. شاہوں کے سروں میں تاج گراں سے درد سا اکثر رہتا ہے, اور اہل صفا کے سینوں میں نور کا دریا بہتا ہے. یہ بنو وہ بننے کا کوئی فائدہ نہیں, یہ بنو اہل صفا بنو, گناہوں سے زندگی کو پاک کر لو, قلب کو گندگی سے پاک کر لو, اہل صفا بن جاؤ. اہل صفا کے سینوں میں نور کا دریا بہتا ہے, یہ نور کا دریا بہتا ہے تو سارا عالم نورانی ہو جاتا ہے, اپنی زندگی مزیدار ہو جاتی ہے, خوش و خرم ہو جاتی ہے. کہاں شاہوں کے تاجوں کو دیکھ کر, ان کے خلطوں کو دیکھ کر, ان کے بنگلوں کو دیکھ کر, ان کی موٹروں کو دیکھ کر, ان کے صوفوں قالینوں کو دیکھ کر, ان کے گھروں کے ہریالیوں کو دیکھ کر. کچھ دھوکہ مت کھاؤ آنکھ سے, اہل اللہ دھوکہ نہیں کھائے اور کھاتے نہیں. گئے حضرت شیخ المشائخ پھلپوری رحمۃ اللہ علیہ نواب شتاری کے گھر, بڑے نواب تھے اتر پردیش میں, ان کی اپنی چھوٹی سی حکومت تھی, انگریزوں نے بھی انہیں ان کو ان کی اپنی جاگیر پر برقرار رکھا ہوا تھا, مگر وہ تھے نیک آدمی اور حضرت پھلپوری رحمہ اللہ کے معتقدین میں سے تھے. اصرار کرتے تھے, محبت سے بلاتے تھے. تو حضرت گئے تو جہاں اہل اللہ جاتے ہیں تو خادم تو یوں ہی فری میں چلا جاتا ہے اس کو. جی حضرت گئے تو جو حضرت کا سایہ بن کر خدمت میں تھے حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ, 24 گھنٹے کا خدمت گزار, اب وہ کیسے رہ جاتا وہ بھی ساتھ. تو حضرت کے ساتھ وہ بھی گئے. جب ان کے بنگلے میں داخل ہوئے تو بہت اونچا بنگلہ اور اس کی جو سیڑھیاں تھیں اس پر ہریالی, خوبصورت درخت, طرح طرح کے پھول وغیرہ. ایک رئیس کے گھر میں, ایک جاگیردار کے گھر میں کیا نقشہ ہوگا ہم بھی سمجھ سکتے. تو وہ سب پار کر کے گئے اندر, اور جب اندر جا کر مجلس میں بیٹھے, ان کے نواب صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے اور امیر کبیر حشم خدم سب وہاں تھے, حضرت کی وجہ سے مہمان بھی آئے سب. تو حکیم صاحب نے حضرت سے کہا کہ حضرت اجازت ہو تو یہاں آ کر میرے دل میں کچھ باتیں موضوع ہوئی ہیں, کچھ کلام, تو آپ اجازت دیں تو میں سنا دوں نواب صاحب کے سامنے. تو حضرت نے فرمایا سناؤ. حکیم صاحب نے کہا بہت خوش نما ہیں یہ بنگلے تمہارے, یہ گملوں کی جھرمٹ, یہ رنگی نظارے, ارے جی رہے ہو کس کے سہارے کہ مرنے سے ہو جائیں سب کنارے, کس کو لے کے بیٹھے ہوئے ہو. پوری غزل پڑھ دی حضرت نے, ان کے کلام میں ہے موجود چھپی ہوئی, یہ پوری غزل پڑھ دی وہاں. ایک ایک دنیا کی نعمت جسے دیکھنے والوں کی آنکھیں فریب اور دھوکے میں مبتلا ہو کر رال ٹپکاتی تھیں اور تڑپ اٹھتی تھیں, دل مچل جاتا تھا کاش ہمیں بھی نصیب ہوتی. ایک اللہ والا اس کے ساتھ اس کا خادم اپنے شیخ کی صحبت کی برکت سے اہل صفا بن گئے تھے. دل نے
دیکھا اور آنکھوں کے دیکھے ہوئے کو جھٹلا دیا, دل کی آنکھ نے کچھ اور دیکھا. سب کہہ رہے ہیں بہت خوش نما ہے یہ بنگلے تمہارے, یہ گملوں کی جھرمٹی رنگی نظارے, کب تک ساتھ دیں گے, کب تک ساتھ دیں گے. ان گھروں سے جنازے نہیں اٹھائے, اور جو جنازے اٹھے جنہوں نے اس کے اوپر محنت نہیں کی تھی, کیا سے کیا بنا دیا تھا, ایک ویران پلاٹ لیا تھا اور اس کو ایسا خوبصورت محل بنا دیا تھا, بنانے میں کتنا ٹائم لگا, آنکھیں ٹھنڈی بھی نہیں کر پایا تھا کہ رخصتی کا وقت آ گیا. اب جنہوں نے محنت نہیں کی تھی وہ مفت کے مزے اڑائیں گے, اور جس نے اس پر اپنی زندگی لگا دی تھی اس کا جنازہ اٹھ جائے گا, وہی دو گز زمین میں جا کے رہ جاؤ. ارے اللہ کے بندو, پہلے ہی سے ایسا کیوں نہیں سوچتے, پہلے ہی سے کیوں نہیں سوچتے, اللہ دے تو اچھے رہو, اچھا کھاؤ, اچھا پیو, مگر جی تو نہ لگاؤ کسی میں, کسی میں جی نہ لگاؤ. جی لگاؤ اس میں جو ساتھ آنے والی چیز ہے, کام آنے والی چیز ہے, اس میں جی لگاؤ. اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے مجھے آپ کو سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے, ہماری اس مبارک رات میں بیٹھ کر اس مبارک مذاکرے کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہماری غفلتوں کے دور ہونے, ہماری بے حسی کے ختم ہونے, اور ہمارے اندر فکر و حس پیدا ہونے کا اس کو سبب بنائے, احساس جگا دے اللہ پاک, اور اللہ پاک اپنی فکر اور آخرت کو سنوارنے کی فکر دنیا کو سنوارنے کی فکر سے زیادہ ہمیں نصیب فرما دے, اور اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے اپنے پیارے آقا سیدنا و حبیبنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بننے کی کوششیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب لوگوں کو یہ جو مبارک دن شروع ہو چکے ہیں ان کے ایک ایک لمحے کو گناہوں سے خالی رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور نیکیوں سے بھرپور بنانے کی توفیق نصیب فرمائے. جو جو اعمال اللہ کو اچھے لگتے ہیں ان دنوں میں خوب کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے, اور جو اعمال اچھے نہیں لگتے اس سے بچنا اللہ ہمیں نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك, وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انت السلام ومنك السلام, تبارك وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة, وقنا عذاب النار, وقنا عذاب النار, وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وتجاوز وتكرم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك, لم تملكنا منها شيئا, فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. مولا کریم اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں لغزشوں کو درگزر فرما, ہم سب کو صراط مستقیم پر استقامت نصیب فرما. اللہ ہماری فہم کو سلامتی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے قلب کو سلامتی نصیب فرما. اے اللہ ہم قلب سلیم اور فہم سلیم لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکیں, ہمیں سلامتی نصیب فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے تمام گمراہیوں سے ہماری عورتوں کی, ہمارے بچوں نسلوں کی حفاظت فرما. اے اللہ جو سچا راستہ ہے, سیدھا راستہ ہے, اہل سنت والجماعت کے عقیدے ہیں,
اہل السنت والجماعت کے نزدیک جو چیز دین اور سنت اور شریعت ہے، اے اللہ اس سے ہمیں وابستہ فرما، اس کا علم نصیب فرما، اس پر عمل کی توفیق نصیب فرما، اس کی قدر کی توفیق نصیب فرما۔ اللہ ہر لغزش سے، ہر انحراف سے، ہر الحاد سے، ہر ارتداد کے اثر سے ہماری، ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، پوری ملت اسلامیہ کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم ہر طرح، ہمیں امن نصیب فرما، امان نصیب فرما۔ اللہ ہمارے ایمان کو ہمارے امن کا سبب بنا، ہمارے اسلام کو ہماری سلامتی کا سبب بنا۔ اے مولا کریم، گمراہیوں سے، گناہوں میں مبتلا ہونے سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ نفس کو راضی کر کے آپ کو ناراض کرنے کی اتنی بڑی حماقت سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ آپ کو راضی کرنے کے خاطر نفس سارے عالم کی ناراضگی کو گوارا کر لینے کی توفیق نصیب فرما، اس کی ہمت اور حوصلہ نصیب فرما۔ اے اللہ آپ کی رضا ہمارا واحد مطلوب ہو جائے، آپ کی خوشی ہماری زندگی کا مقصد بن جائے۔ اے اللہ آپ کو اور آپ کے حبیب کے دل کو ٹھنڈا کرنے اور آپ کو راضی و خوش کرنے کی فکریں ہماری ہر فکر پہ غالب کر دیجئے۔ اے اللہ اس دنیا کی ہر تکلیف ہم برداشت کر سکیں، آخرت کی تکلیف کے سے بچنے کے واسطے، اس دنیا کی ہر نعمت کو ہم قربان کر سکیں، آخرت کی نعمت کو حاصل کرنے کے واسطے۔ اے اللہ ہر مخلوق اور ہر بندے کو ہم ناراض ہونے کا برداشت کر سکیں، آپ کو راضی کرنے کے واسطے۔ اے اللہ ہمیں اس کی ہمت نصیب فرما، حوصلہ عطا فرما، ہمیں یہ بات سمجھا دیجئے کہ آپ خوش ہیں تو سب کچھ ہے، اور اگر آپ روٹھ جائیں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ بات ہمیں سمجھا دیجئے، ہمارے دل میں اتار دیجئے، ہماری گٹھی میں بیٹھا دیجئے۔ اے اللہ آپ کی خوشی خوشی ہے اور آپ کی ناراضگی سے پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ اے اللہ یہ ہمیں سمجھا دیجئے، اے اللہ اس پر ہمیں یقین نصیب فرما دیجئے۔ کوئی غم نہیں، کوئی خوشی نہیں، تیرے بغیر زندگی موت ہے، زندگی نہیں۔ اللہ اس حقیقت کو ہمارے دل میں اتار دیجئے، آپ کے بغیر ہم کیا جئیں، کہاں جئیں، کیسے جئیں، اور آپ کو چھوڑ کر ہم کیا پائیں گے اور کیا ملے گا ہمیں۔ اے اللہ آپ سے جڑ جانے کی توفیق نصیب فرمائیے، آپ کے ہو جانے کی توفیق نصیب فرمائیے، آپ سے بھی آپ کو پانے کی تمنا پیدا کر دیجئے۔ اے اللہ کرم فرما دیجئے، رحم فرما دیجئے، مہربانی کا معاملہ فرما دیجئے۔ اللہ بڑی مبارک رات میں ہم نے ہاتھ اٹھائے ہیں، اس رات کو آپ کے حبیب نے شب قدر سے تشبیہ دی ہے اور اس کے مماثل قرار دیا ہے۔ اللہ اس وقت ہم آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ایسی پیاری رات میں ہم آپ سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو رد نہ فرمائیے۔ اللہ ہم آپ سے مغفرت طلب فرما کرتے ہیں، آپ ہمیں ہماری مغفرت فرما دیجئے۔ اللہ اسی پیاری رات میں ہم اپنی حاجات و ضروریات کو مانگتے ہیں، آپ عزت و سہولت و راحت کے ساتھ آخرت کی فکریں متاثر ہوئے بغیر ہمیں ہماری ضروریات پوری فرما دیجئے، ہماری پریشانیوں کو دور کر دیجئے، ہماری مشکلات کو ختم فرما دیجئے۔ اللہ اپنے کرم سے یہ جو آج ہم نے بیٹھ کر آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے اور آپ کا مذاکرہ کیا اور دین کی فکروں کی باتیں کی، اللہ یہ سلسلہ ہمارے شامت اعمال سے ٹوٹ گیا تھا، آپ اپنے کرم سے پھر اس کا موقع عنایت فرمائے ہیں، تو اب اس کے منقطع ہونے سے بچا لیجئے۔ اللہ ہمیں ایسی سزا نہ دیجئے کہ ہم اپنی فکروں کے لیے بھی نہ جڑ سکیں، ہم اپنی محنتوں کے لیے بھی نہ جڑ سکیں۔ اللہ ایسی سزا ہمیں نہ دیجئے، اے اللہ اگر یہ سلسلہ نہ ہوگا تو ہم جیسے تیسے ہیں، ویسے بھی ایمان والے نہیں رہ سکیں گے۔ اے اللہ ہماری ان ذرائع ہدایت کو برقرار رکھیے، ان ذرائع ہدایت سے ہمیں محروم نہ فرمائیے، اے مولا کریم ہمیں محروم نہ فرمائیے۔ اے مولا آئندہ کے جو خطرات ہیں اس سے بچا لیجئے، جو ڈراوے ہمارے سامنے ہیں ان ڈراووں کو اے اللہ آپ اپنی قدرت سے ختم فرما دیجئے۔
اے اللہ اپنی قدرت سے عالم میں امن قائم فرما دیجئے، عالم میں صحت والا ماحول بنا دیجئے، خطروں کو، اندیشوں کو، ڈر کو ختم فرما دیجئے، پوری انسانیت کو اس مصیبت سے نجات عطا فرما دیجئے۔ اللہ ہمارے تعلیمی میدان بند ہیں، ہمارے دعوتی میدان بند ہیں، اللہ ہمارے ہر دین کے کام بند ہیں، اے اللہ اسے بحال فرما دیجئے۔ اے اللہ ہم نے بے شک ناقدری ضرور کی ہے، اب آپ ہمیں معاف کر دیجئے۔ اللہ ہم 15 مہینوں سے بھگت رہے ہیں، اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، آپ معاف کر دیجئے۔ اللہ آپ معاف کر دیجئے، آپ کو معاف کرنا بہت پسند ہے، آپ معاف کر کے خوش ہوتے ہیں، آپ معافی مانگنے والے کو دیکھ کر اس سے بھی زیادہ خوش ہو جاتے ہیں جس کا صحرا میں کھویا ہوا گھوڑا واپس مل جائے اور توشہ واپس مل جائے، اس کی خوشی سے بھی زیادہ آپ کو خوشی ہوتی ہے۔ نبی نے قسم کھا کے یہ خبر دی ہے، اے مولا ہم آپ کی طرف لوٹ کے آئے ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، ہم اپنی غفلتوں کا اقرار کرتے ہیں، ہم اپنے قصوروں کا اعتراف کرتے ہیں، مولا آپ خوش ہو جائیے نا، جیسے خوش ہونے کی خبر دی ہے ہمارے نبی نے، آپ اتنے خوش ہو جائیے، اور اتنے خوش ہو کر اے اللہ ہمیں دنیا آخرت میں خوش کر دیجئے، ہمیں قبر حشر میں خوش کر دیجئے۔ اے مولا کریم ہم توبہ کرتے ہیں، ہم قصور وار ہے، ہمیں قصور کا اقرار ہے، آپ کے سامنے ہمیں کوئی پارسائی کا دعویٰ نہیں ہے۔ اے مولا کریم سر سے پیر تک نافرمانیوں کا مجسمہ بن کر آئے ہیں، تیری معصیت کی گندگی میں لت پت ہو کر آئے ہیں، اے مولا اتنے گندے ہونے کے باوجود آپ کے بندے ہیں، اللہ آپ کی نسبت رکھتے ہیں، آپ بہت بڑے ہیں، اللہ ہمیں پاک کر دیجئے۔ اللہ ہمیں پاک کرنے کے لیے آپ کو کچھ نہیں کرنا پڑتا، اللہ آپ کی مشیت کافی ہے، آپ کا ارادہ کافی ہے، ہمیں پاک کر دیجئے، ہمیں اپنا بنا لیجئے، ہمیں پیار کے قابل بنا لیجئے، اللہ اپنا کرم فرما دیجئے۔ ساری دنیا ہمیں اس وقت نفرت کی نگاہوں سے دیکھ رہی ہے، آپ پیار کی نظر سے دیکھ لیجئے، ایک محبت بھری نظر ڈال دیجئے، دنیا کی نظروں کی ہمارے نظر میں کوئی وقت نہیں ہے، اللہ آپ کی ایک محبت بھری نظر ہماری زندگی کو نہال کر دے گی، اللہ ہماری زندگی کو خوشحال کر دے گی، ایک نظر محبت کی، ایک نظر پیار کی، کہ گندے بندے معافی کا پروانہ لے کر حاضر ہیں، اللہ آپ مغفرت کا پروانہ دے کر ہمیں لوٹائیے۔ اللہ ہم اپنے گھروں کو آپ سے اس مبارک رات میں معافی لے کر جائیں، اے اللہ آپ سے آپ کی خوشی لے کر جائیں، اے اللہ ہم آپ سے آپ کی حبیب کی رضا لے کر جائیں، اے اللہ ہم ارادہ کرتے ہیں سنت و شریعت کی زندگی گزاریں گے، ہم ارادہ کرتے ہیں گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں گے، اللہ مجاہدات کو اپنے لیے آسان بنا لیں گے، اللہ ہم آپ کی مدد سے سب کر لیں گے، اے اللہ ہم آپ کی مدد سے آپ کو راضی کرنے والے مجاہدے کر لیں گے، اے اللہ ہم اس کا ارادہ کرتے ہیں، ہم اس کی ہمت کر رہے ہیں، اللہ ہم ہمت و ارادہ ہی کر سکتے ہیں، اے اللہ اس کو ممکن آپ بنا دیجئے، اس کو سہل آپ بنا دیجئے، اس سے آپ ہمیں چلا کر نکال لیجئے، آپ ہی ہمیں جنت تک پہنچا دیجئے۔ اللہ ہمارے قدم تو ڈگمگا رہے ہیں، ہماری ہمتیں تو کمزور ہو رہی ہیں، اللہ ہم جگہ جگہ بیٹھ جا رہے ہیں، اللہ قدم دو قدم چلتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں، قدم دو قدم چلتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں، روتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم چل نہیں پا رہے ہیں، اے اللہ نہ چل سکنے والوں کو چلا دینا تو آپ کے ہاتھ میں ہیں، اللہ آپ اشارے سے چلا دیجئے، ایک حکم کن سے چلا دیجئے، ہمیں منزل مقصود تک پہنچا دیجئے۔ اے مولا کریم پریشانیوں کو دور کر دیجئے، مصیبتوں کو ختم کر دیجئے، اے اللہ بہت لوگ معاشی تنگیوں میں مبتلا ہو گئے، اللہ غیب کے خزانوں سے ان کی خوشحالی نصیب فرما دیجئے، ان تنگیوں کو وسعت سے بدل دیجئے۔ اے مولا اپنے فضل و کرم سے ہمارے بیماروں کو صحت نصیب فرمائیے، خاص طور سے برادر محترم حضرت مفتی عبد المغنی صاحب دامت برکاتہم کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما دیجئے، جو تدبیریں صحت کے لیے ہو رہی ہیں انہیں با اثر اور با برکت بنا دیجئے، اور اے اللہ اس میں ہمیں کامیابی مقدر فرما دیجئے، صحت دیجئے، قوت دیجئے،
اور سابق کی طرح دینی علمی اور ملی خدمتوں پر بحال فرما دیجئے. اے اللہ آپ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہیں، آپ قادر مطلق ہیں، شافی مطلق ہیں، تمام بیماروں کو شفا دے دیجئے. ہمارے حاضرین میں جس جس کا جو جو عزیز دوست محلے دار بیمار ہے، اپنے کرم سے اسے شفا کاملہ نصیب فرما دیجئے، صحت و قوت نصیب فرما دیجئے. اپنے کرم سے مولا کریم ان مدارس کے سرگرمیوں کے بحال ہونے کے فیصلے فرما دیجئے. اے اللہ دین کی محنتوں اور دعوت کی محنتوں کے بحال ہونے کے فیصلے فرما دیجئے. اے اللہ دینی پروگراموں اور جلسوں اور وعظ و نصیحت کے پروگراموں کے بحال ہونے کا سامان فرما دیجئے. اے مولا کریم خانقاہوں کی سرگرمیوں کو بحال فرما دیجئے. اللہ ہمارے مشائخ اور علماء اور عوام کا فاصلہ ختم کر دیجئے، ان کے درمیان ایک دوسرے سے اتصال پیدا فرما دیجئے. اے مولا اپنے کرم سے، اپنے فضل سے ہماری اور ہر مومن کی جملہ حاجات و ضروریات کو پورا فرما دیجئے. ہمارے گھروں میں دین کا دور دورہ کر دیجئے. اللہ ہماری اولاد کو، ہمارے چھوٹوں کو، ہماری اولاد کی اولاد کو، جن کے ذریعے سے آپ نے ہماری آنکھیں ٹھنڈی فرمائی ہیں، اے مولا ان سب کو دین دار، دین پسند، دین کا عاشق، اپنا اللہ اور اپنے نبی کا عاشق بنا لیجئے. اے اللہ بنا کر ہمیں متقین کا امام بنا دیجئے. اے مولا کرم فرما دیجئے، رحم فرما دیجئے. آپ کے لیے کچھ مشکل نہیں، ہمارے لیے ہر چیز مشکل، آپ کے لیے ہر چیز آسان. اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرما لیجئے. هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحم دعا الی اللہ فالمستمسکون به مستمسکون بحبل غیر منفصم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رحمن.